فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فأذن الحسين نهب الكساء وقال السلام عليك يا جدا، السلام عليك يا من يخبر الله. أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام، يا ولدي ويا شرفي أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء، فأمر عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب عليه السلام وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن أمي رسول الله. فقلت نعم ما ولديك تحت الكساء. فاقبل علي نهب الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له عليه السلام، يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب اللقاء، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء، ثم أتيت نهب الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال عليك السلام، يا بنتي ويا بدعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء، فلم أكتمن جميعا تحت الكساء، أخذ بي رسول الله بطرف الكساء يوم أبي اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وأمتي، لهمهم لهمي ودومهم دومي، يؤلمني ما يؤلمهم ويأذنوني ما يأذنهم، أنا هرب لمن هربهم وسلم لمن سلمهم وعدو لمن آذاه ومحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم. فجل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، واجهم عنهم الرجس وتحيرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال عز وجل، يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجر ولا فلكا يسر إلا بمحبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال اليمين جبرائيل، يا ربي ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل، لهم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبريل، يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا؟ فقال الله، قد أذنت لك. فأبد الأمين جبريل وقال السلام عليك يا رسول الله، أعلني الأعلى ويغرق السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك عزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدهية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجر ولا فلكا يسر إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذنوني يا رسول الله؟ فقال رسول الله عليك السلام، يا من وهي الله، إن هنا قد أذنت لك.
فدخل جبريل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد وإليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي عليه السلام يا أبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي الذي بعثني بالحق نبي واصطفاني برسالة نجية ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محفل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحبت بهم الملائكة واستغفر لهم لا يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله بزن وفاز شيتنا ورب الكعبة. فقال النبي ثانيا يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني برسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل على الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا وفيهم مهموما إلا وفرج الله هما ولا مهموما إلا وكشف الله هما ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة على أهلها أما بعد. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم الحسين مني وأنا من الحسين. حسين چنانچہ رسول اکرم صلى الله عليه وآله وسلم کی ارشاد ہے کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. حسین علیہ السلام جناب رسول اللہ نے اپنی اس امت کو یہ سمجھایا کہ امام مقام امام حسین اور عظمت امام حسین علیہ السلام. کیونکہ اگر کوئی یہاں پر یہ پیغمبر نے واضح کر دی کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. اگر کسی نے حسین کو پہچانا ہے تو پہلے رسول کو پہچان لے. اگر رسول کو پہچانا ہے تو حسین کو پہچانے. اور حسین کے بغیر رسول نہیں پہچان سکتے اور رسول کے بغیر حسین نہیں پہچان سکتے. کیونکہ حسین وارث انبیاء ہے, حسین وارث شریعت ہے اور حسین اس تمام انبیاء کے پہچان حسین ابن علی ہے. تمام انبیاء کے پہچان حسین ابن علی ہے. تمام انبیاء کے وارث حسین ابن علی ہے. اسی لیے ہم زیارت وارث بھیجتے پڑھتے ہیں نا السلام علیکہ یا وارث آدم صفت اللہ, السلام علیکہ یا وارث نو نجی اللہ, السلام علیکہ یا وارث ابراہیم خلیل اللہ, السلام علیکہ یا وارث موسیٰ کلیم اللہ, السلام علیکہ یا وارث عیسیٰ روح اللہ, السلام علیکہ یا وارث محمد حبیب اللہ, السلام علیکہ یا وارث علی ولی اللہ. اے آدم صفی اللہ کے وارث حسین تجھ پر ہمارا سلام ہو. اے نوح نجی اللہ کے وارث حسین تجھ پر ہمارا سلام ہو. اے ابراہیم خلیل اللہ کے وارث حسین تجھ پر ہمارا سلام ہو. اے موسیٰ کلیم اللہ کے وارث حسین تجھ پر ہمارا سلام. اے عیسیٰ روح اللہ کے وارث حسین تجھ پر ہمارا سلام. اے محمد حبیب اللہ کے وارث حسین تجھ پر ہمارا سلام ہو. اے علی ولی اللہ کے وارث حسین تجھ پر ہمارا سلام ہو. وہ حسین ابن علی ہے,
ان کی مجالس میں اس لیے خدا نے بس ایک منٹ اس نے خدا نے اتنے عظمت دی ہے مقام دی ہے امام حسین کی مجالس میں آنے والوں کے لیے بھی حتیٰ کہ ایک مرتبہ جناب حضرت موسیٰ علی النبی علیہ السلام نے درگاہ عظیم میں عرض کی پروردگار یہ کیا وجہ ہے اے تمام امتوں سے زیادہ امت محمد کو افضلیت امت افضل تمام امتوں سے زیادہ افضل ہے اس کی کیا وجہ ہے تو اس وقت خداوند عالم نے فرمایا ان کی 10 چیزیں ہیں جو بجا لاتے ہیں اس کی وجہ سے تمام انبیاء سے زیادہ کی امتوں سے زیادہ افضل ہے وہ 10 حضرت موسیٰ نے عرض کی وہ 10 چیزیں کیا ہے تاکہ میں اپنی امت کو بتا دوں کہ وہ عمل کریں تو اس وقت خدا نے فرمایا کہ وہ یہ چیز ہے ایک ہے نماز ایک ہے روزہ اور زکوٰۃ حج جہاد قرآن علم جماعت اور عاشورہ عاشورہ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب عاشور کا لفظ سنا تو گھبرا گئے خدا ہے یہ عاشور کیا چیز ہے باقی تو مجھے سمجھ میں آ گیا لیکن عاشور سمجھ میں نہیں آیا تو اس وقت خداوند عالم نے فرمایا کہ اے موسیٰ فرزند رسول کربلا میں 3 دن کے بھوکے پیاسے شہید کریں گے اگر کوئی اس زمانے میں اگر امام اس فرزند کے لیے روئے یا رونے کا سامان مہیا کرے گا خداوند عالم فرما رہے ہیں اگر کوئی شخص اس وقت اس زمانے میں اس فرزند رسول پر روئے یا رونے کا سامان مہیا کرے تو میں اس کے رزق میں اضافہ کروں گا میں اس میں برکت دوں گا اور فرمایا اے موسیٰ بس آخری جملہ اے موسیٰ میرے ذات اقدس کے میں اپنی جلال و عظمت کی قسم دے کر فرمایا کہ اگر کوئی شخص اس فرزند رسول پر روئے اور ایک آنسو ہی کیوں نہ ہو ایک آنسو اگر آنسے ایک آنسو بھی گرے تو میں ان کے لیے 1000 شہداء 1000 شہید کا ثواب میں دوں تو خداوند عالم ہمیں اس مجالسوں میں شرکت اس عزاداروں میں شرکت کرنے کی توفیق عطا فرما کیونکہ ہمارے یہ ایمان ہے عزاداری ہمارے یہ ایمان ہونا چاہیے ہے بھی ہے عزادار عزاداری پہ قربان ہوں گے عزادار عزاداری پہ قربان ہوں گے لیکن عزاداری کبھی ختم نہیں ہونا دیں عزاداری عزادار پہ قربان ہونا نہیں دیں جتنے بھی اب پابندی لگے لیکن عزاداری قیامت تک انشاءاللہ جاری و ساری رہے گا خداوند ہماری دعا ہے ہم سب کو امام حسین علیہ السلام کی سیرت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما ہماری اس گناہوں کو سب کی گناہوں کو مغفرت عطا کو معاف فرما ربنا تقبل دعا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حیدری حسینیت حسینیت یزیدیت یزیدیت باواز بلند صلوات مجلس نے ہم سے گزارش ہے کہ امام بارگاہ میں تشریف لے آئیں دعوت خطاب دوں گا میں شاعر آل عمران جناب محسن علی جعفری کے وائیں اور ذکر محمد و آل محمد بیان فرمائیں باواز بلند صلوات التماس دعا برائے حجت خدا اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد اللہم قل لولیک الحجت ابن الحسن علیہ الصلوۃ والسلام صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی حاضر سات و فی کل سات ولیاں و حافظاں و قائداں و ناصراں و دلیلاں و آئینہ حتیٰ تسکنہ ورزقہ طوعاً
وَتَمَتَّعُوا فِيهَا طَوِيلًا رَبِّ صَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ وَعَلَى مُحَمَّدٍ وَعَجِّلْ فَرَجَهُمْ عَلَى مُحَمَّدٍ يَا قَائِمِ عَلَى مُحَمَّدٍ أَدْرِكْنِي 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 يَا قَائِمِ عَلَى مُحَمَّدٍ أَغِسْنِي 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 بحق سيدة فاطمة الزهراء بآواز بلند صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول المصدد المصطفى الامجد المحمود الاحمد حبيب رب العالمين ابي القاسم محمد صلى الله محمد وعليه طيبين الطاهرين المعصومين ولعن الله على اعدائهم من يوم عداوتهم الى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وَالُقْدَتَهُمْ مِنْ لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِي نَادِ عَلِيًّا مَجْهَرَ الْعَجَائِبْ تَجِدْ هُونَ لَكَ فِي النُّوَائِبْ كُلُّ هَمِّمْ وَغَمِّمْ سَيَنْجِلِي بَي عَلِيِّمْ بَي عَلِيِّمْ بَي عَلِيِّمْ بَعْوَازِ بلان صلوات پڑھ دیں ہمیں سے ہر انسان کسی نہ کسی رنگ میں کسی نہ کسی ڈھنگ میں کسی نہ کسی مور پر کسی نہ کسی طور پر ہمیں سے ہر انسان کبھی نہ کبھی گھر میں کبھی نہ کبھی سفر میں کبھی نہ کبھی حضر میں کبھی نہ کبھی رزم میں کبھی نہ کبھی بزم میں ہمیں سے ہر انسان کبھی نہ کبھی کہیں نہ کہیں مقروض ہے آل محمد کے احسانات کا جس کے لوہے دل پہ نقش ذہن پہ آل محمد کے احسانات کا ایک نقش بھی باقی ہے وہ قرض نہیں فرض سمجھ کے احسان نہیں ایمان سمجھ کے مل کے درود پڑھ دیں محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد میرے ساتھویں امام سرکار امام موسیٰ کاظم علیہ السلام مولا فرماتے ہیں ہماری ذات پہ درود اس لیے بھی پڑھا کرو تاکہ تمہاری حلقت سے ناپاکی جاتی رہے پاکی آتی رہے درود عظیم عبادت ہے اس لیے کہ اس میں وہ بھی شریک ہے جو کسی عبادت میں شریک نہیں صرف خود بھی شریک نہیں اس نے یہ نہیں کہا کہ صرف میں پڑھتا ہوں اس نے کہا نا میں بھی پڑھتا ہوں میرے فرشتے بھی پڑھتے ہیں تم بھی پڑھو اور وہ کب سے ہے ہمیں نہیں پتا جب سے ہے تب سے پڑھ رہا ہے اور درود کے بارے میں ایک روایت میں نے آنکھوں سے پڑھی میدان معاشر ہوگا جمع غفیر ہوگا ہر کسی کو اپنی اپنی پڑھی ہوگی نفسہ نفسی کا عالم ہوگا ہر کوئی پریشان ہوگا کہ آج پتہ نہیں میرے ساتھ کیا ہوتا ہے اس وقت سرکار امام محمد باقر علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں اس وقت ایک خاطف غیبی سے آواز آئے گی اہل معاشر کیا تم میں کوئی ایسا تو نہیں جس کا اللہ اور اس کے رسول پہ کوئی حق باقی ہو جس کا اللہ اور رسول کی طرف کچھ باقی ہو روایت کے لفظ یہی ہیں ایک گروہ علیحدہ ہو جائے گا ایک جماعت علیحدہ ہو جائے گی وہ کہے گی ہمارا حق باقی ہے خدائی پریشان ہو جائے گی اللہ کا رسول کا اللہ پر رسول پر ان کا حق باقی ہے یہ ایسا کیا کام کر کے آگے ہیں تو اس وقت پوچھا جائے گا انہیں بتاؤ کہ تم نے ایسا کیا کام کیا ہے کہ تمہارا اللہ پر اور رسول پر حق باقی ہے تو وہ کہیں گے کہ خدا تیری ذات بہتر جانتی ہے تیرے رسول کے بعد ہم کثرت سے اس پر اس کی آل پر درود پڑھتے رہے ہیں جس کا ثواب ابھی باقی ہے
اس معیار کو ذہن میں رکھ کے اپنے آپ کو کم نہیں بہت سا سمجھ کے مل کے باواز بلند صلوات پڑھیں محمد و آل محمد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے وہ انتظار میں رہتے ہیں کہ کوئی ہمارے لیے بھیجے کچھ بھیجے, اور اس سے بڑی عبادت کوئی نہیں. اپنے اپنے مرحومین کو ذہن میں لائیں, اور شہداء ملت جتنے بھی ہیں نام لینا بیٹھیں تو گھنٹے لگ جاتے ہیں, جو جو بھی اس مشن پہ شہید ہوا ہے, جس جس نے بھی محبت آل محمد پہ جان دی ہے, ان سب کی بلندی درجات کے لیے ایک باوز بند صلوات پڑھ دیں. صلی علی محمد الوال. توجہ ہے جی, بات شروع کی جائے. جہاں جہاں تک آواز آ رہی ہے, کل بھی گزارش کی تھی کہ یہ بارگاہ عام نہیں, جہاں آ کے بیٹھ جانا ہی عظیم کام ہے, تو باہر کھڑے ہونے کی بجائے اندر آ جایا کریں. بے شک بولے نہ, صرف بیٹھ جائیں, یہ بھی عبادت ہے. بغیر کسی وقفے کے میں بات شروع کرتا ہوں. میرا دل ہے آج تھوڑی سی بات میں اپنے زمانے کے امام پہ کر لوں, جس کی ہم رعیت ہے, جو ہمارا امام ہے. اس لیے کہ علی علیہ السلام اپنے زمانے کے امام, حسن علیہ السلام اپنے زمانے کے امام, اور ہمارے زمانے کا جو امام ہے وہ ہے جس کا اللہ بھی انتظار کر رہا ہے. خدا خود فرماتا ہے انتظروا ان اللہ مع المنتظرین, تم بھی انتظار کرو اور میں بھی انتظار کرنے میں تمہارے ساتھ ہوں. جس کا انتظار عین عبادت ہے. آج میرا دل ہے تھوڑا سا تذکرہ میں اپنے زمانے کے امام کا کروں. اپنے پہ فرض سمجھتا ہوں کہ کل کو کہیں مولا یہ نہ فرمائیں کہ پورے دس دن میرا ذکر ہی نہیں ہوا. ہم رعیت ہیں امام کی, اور بسم اللہ, اور یہ وہ امام ہے جس کا بارہا قرآن میں ذکر ہے, لوگوں نے سمجھا نہیں. سورہ آل عمران, سورہ الف لام میم کی جو پہلی آیات ہے وہ کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم, الف لام میم, ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدى للمتقین الذین یؤمنون بالغیب. وہ لوگ جو ایمان لاتے ہیں کس پہ؟ غائب پہ. کون ہے غائب؟ میرے تیرے زمانے کا امام. یہ ہے میرا مولا غائب جس کا ہم انتظار کر رہے ہیں, اللہ ہمارے ساتھ ہے. میرا امام وہ ہے کہ جب اس دنیا میں ظہور فرمائے گا, اکیلا میرا امام نہیں آئے گا, ایک نبی ساتھ ہوگا. اور شاہ جی سب نے اس بات پہ اتفاق کیا ہے, سب علماء نے, ہر فرقے نے. اس نبی کا نام ہے عیسیٰ علیہ السلام. وہ آئیں گے میرے امام کے ساتھ, آئیں گے میرے امام کی تصدیق فرمائیں گے. پھر وقت نماز آئے گا, میرا امام اشارہ فرمائیں گے, نماز پڑھا, نماز پڑھا. جماعت اسلامی والوں نے بھی لکھا کہ جب امام فرمائیں گے عیسیٰ سے نماز پڑھا, تو دو ہاتھ باندھ کے دو قدم پیچھے ہو کے عیسیٰ فرمائیں گے تیرے آگے کھڑا ہو کے میں نے اپنی نبوت کا بیڑا غرق کرنا ہے. زہرہ کے لال تو نماز پڑھا, عیسیٰ ساری دنیا کو بتائیں گے کہ میں کون ہوں, بغیر باپ کے آنے والا, کلمات اللہ, روح اللہ. میں وہ ہوں کہ جس کا جیسا کائنات میں کوئی بھی نہیں, میں علی کے گیارہویں بیٹے کے پیچھے کھڑے ہو کے پڑھنا فخر کرتا ہوں. میں اس کے آگے کھڑے نہیں ہو سکتا. جب عیسیٰ جیسا نبی علی کے گیارہویں بیٹے کے آگے نہیں کھڑا ہو سکتا, تو جو چالیس سال تک بتوں کو پوجتا ہو وہ علی کے آگے کیسے کھڑا ہو جائے؟ سلامت رہیں جی آپ. وہ علی کے سامنے کیسے کھڑا ہو جائے؟ مل کے نعرہ حیدری. میرا امام جب اس دنیا میں تشریف لائے, روایت ہے سرکار حکیمہ خاتون سے, پھوپھی ہے جناب حسن عسکری علیہ السلام کی, بی بی ہود روایت فرماتی ہیں کہ جب وہ دن آیا, چودہ شبان کا میں دن گزار چکی, روٹین تھی جناب حکیمہ کی, سارا دن تشریف لاتی
سرکار حسن صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں سارا دن وہاں گزارتی، جیسے شام ہوتی اپنے گھر تشریف لے جاتی۔ سیدہ فرماتی ہیں اس دن جب میرا جانے کا وقت ہوا زمانے کا امام سرکار حسن صلی اللہ علیہ وسلم میرے سامنے تشریف لائے، پھوپھی اماں کدھر کا ارادہ ہے؟ سیدہ فرماتی ہیں لال میں گھر جا رہی ہوں۔ مولا فرماتے ہیں آج میرے کہنے پہ رک جائیں، آج میرے کہنے پہ رک جائیں، پہلے دیکھیں حکیمہ ہیں کون۔ گیارہویں امام کی پھوپھی، دسویں کی بہن، نویں کی بیٹی، آٹھویں کی پوتی، بارہویں کی دادی، پانچ امامتوں کا جس کے گرد حصار ہو اسے حکیمہ کہتے ہیں۔ یہ ہے راوی، یہ ہیں راوی۔ یہ فرماتی ہیں میں نے کہا بیٹا آج کیا بات ہے، میں روزانہ آتی ہوں، وقت یہاں گزارتی ہوں، شام کے وقت میں اپنے گھر چلی جاتی ہوں۔ مولا فرماتے ہیں آپ کو اس لیے روکا ہے کہ آپ ہیں میری پھوپھی، آپ ہیں میری پھوپھی، آپ میری سب سے قریبی رشتہ دار ہیں، اور جب بھی کسی کو خوشی ملتی ہے سب سے پہلے قریبیوں کو بتایا جاتا ہے۔ آپ کو اس لیے روکا ہے کہ رک جائیں، آج رات اللہ کی آخری حجت میرے گھر میں آنے والی ہے، اللہ کی آخری حجت میرے گھر میں آنے والی ہے، پھوپھی میں رکیں۔ دو اس میں وجہ ہیں، پہلی وجہ یہ ہے کہ جب امام آئیں تو سب سے پہلے ظاہر آپ بنے، سب سے پہلے ظاہر آپ بنے۔ دوسری آپ ذرا دیکھیں کہ ہم چودہ محمد نہ عام طور لوگوں کی طرح آتے ہیں نہ عام لوگوں کی طرح جاتے ہیں۔ قیمہ فرماتی ہے میں بڑی پریشان ہوگی، میں نے پوچھا ماں نموں کے کون ہے، ماں کس کے ہاں یہ خوشی آنے والی ہے؟ سرکار اس کی فرماتے ہیں نرجس خاتون، نرجس کے ہاں۔ کہتی ہے میں فوراں دھوڑ کے نرجس کے پاس آئی، بیٹا یہ کیا ہو گیا، اتنا وقت گزر گیا، ایسی باتیں چھپائی نہیں جاتی، میں اس گھر کی بزرگ ہوں تو نے مجھے بتایا ہی نہیں۔ بی بی فرماتی ہیں کیا ہوا؟ حسن عسکری فرما رہے ہیں آج تیرے ہاں اللہ کی آخری حجت آنے والی ہے۔ سرکار نرجس فرماتی ہیں اگر وہ کہہ رہے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، اگر وہ کہہ رہے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، ورنہ میرے میں تو کوئی ایسی نشانی ہی نہیں۔ سرکار قیمہ فرماتی ہیں میں نے نیچے سے سر تک مکمل مشاہدہ کیا، کوئی نشانی تھی ہی نہیں۔ میں بڑی پریشان ہو گئی کہ وعدہ مہینے بعد کا نہیں آج کی رات کا ہے، نشانی ہے ہی نہیں۔ مولا فرماتے ہیں پھوپھی اماں پریشان نہ ہو، انتظار کریں۔ قیمہ خاتون فرماتی ہیں رات آ گئی، مگر بہن ہم نے پڑھی، پھر میں نے سرکار حسن عسکری سے کہا میری یہ گزارش ہے کہ جہاں نرجس کا بستر ہو میرا بھی ساتھ ہو، میں آج رات سار گزارنا چاہتی ہوں۔ بستر لگ گیا، جس نے بننا تھا ماں وہ اس طرح سوئی جیسے علی شب ہجرت سوئے تھے۔ قیمہ فرماتی ہے میں بڑی پریشان دیکھتی رہی یہ کیا ہو رہا ہے، وقت گزرتا جا رہا ہے کوئی نشانی ظاہر ہو ہی نہیں رہی۔ سرکار قیمہ فرماتی ہے ابھی میں یہ سوچ رہی تھی تہجد کی نماز کا وقت جب قریب ہوا ساتھ والے کمرے سے امام کی آواز آئی، ساتھ والے کمرے سے امام کی آواز آئی، پھوپھی اماں سوچے نہیں اٹھ کے وضو کریں آمد کا وقت قریب ہے۔ فرماتی ہے میں نے وضو کیا، میں نے اور نرجس خاتون نے مل کے نماز ادا کی۔ جب ہم تہجد سے فارغ ہوئے اس کے بعد وقت شروع ہوتا ہے دو نافلہ فجر کی، کہتی ہے وہ بھی میں نے اور نرجس نے کٹھے پڑھی۔ پڑھتے پڑھتے میں دیکھتی جا رہی تھی کہ آثار کی کوئی نہیں، وقت قریب ہے، وقت آج کی رات ختم ہونے والی ہے، فجر ہونے والی ہے۔ کہتی ہیں پھر ہم نے دو فرض شروع کیے، پہلی رکعت میں نے اور حکیمہ نے، میں نے اور نرجس نے کٹھے پڑھی۔ جب پہلی رکعت ختم ہوئی دوسری رکعت کے شروع میں ہی میرے اور نرجس کے درمیان ایک نوری پردہ حائل ہوا، وہ پردہ حائل ہوا، کچھ دیر بعد وہ پردہ ہٹا، اب میں نے دیکھا اب نرجس اکیلی نہیں، نرجس کے ساتھ ایک شہزادہ ہے جو سر سجدے میں رکھ کے کہہ رہا ہے سبحان رب یا لالا رب، سر سجدے میں رکھ کے کہہ رہا ہے سبحان رب یا لالا و بحمدہی، جس کے کندھوں پہ لکھا ہے جال حق وزاحق الباطل ان الباطل کان زہوکا، جب حق آ جاتا ہے تو باطل پاش پاش ہو جاتا ہے۔ یہ چودہ محمد نہ ہماری طرح آتے ہیں نہ ہماری طرح جاتے ہیں۔ ایک صلوات پڑھے محمد و آل محمد۔ دو منٹ مجھے دیکھیں، آج اس کا پرسہ دیتے ہیں جو کربلا کے مشن میں سب سے پہلے اجڑ گئی، علی بادشاہ کی بیٹی
لاہور کی ملکہ عارف شاہ جی، ہر بی بی نے کسی نے ایک بیٹا دیا، کسی نے دو دیے، یہ وہ واحد شہزادی ہے جس نے چھ بیٹے ایک بیٹی بھی دی، بیٹے بھی دیے بیٹی بھی دی۔ شب شام غریباں کو سرکار زینب فرماتی ہے، رقیہ تیری بیٹی کہاں ہے؟ تیری بیٹی نہیں مل رہی۔ دونوں بہنیں جب مقتل میں آئی ہیں، مقتل میں آ کے دونوں نے تلاش کرنا شروع کیا ہے، تھوڑی دیر بعد جناب کلثوم کہتی ہیں بہن میرے قریب آ، دونوں بیٹھی، بیٹھ کے دیکھا کہ ایک بچی ہے جو پمال ہو چکی ہے، گھوڑوں کے سوموں سے پمال ہو چکی ہے۔ بی بی نے دونوں ہاتھ اس بچی پہ رکھے اور مقتل کی طرح منہ کر کے فرمایا، حسین دعا رہنا، تو نے اکبر اٹھایا تھا، تو نے قاسم اٹھایا تھا، تو قاسم کو اٹھا کے لے آیا تھا، تو قاسم کو گٹھری میں لے آیا تھا، آج کا اس قابل بھی نہیں کہ میں گٹھری میں لے جاؤں۔ اللہ لعنت اللہ علیہ، دعا امام حجت خدا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم کل ولی کل حجعات ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائی فی حاضر ساحات وفی کل ساحات ولیم وحافظم وقیدم وناصرم ودلیلم وین حطوات اسکنہ ورزقتوان وتمتعم فی آت طویلا۔ اللہم صلی علی محمد وعال محمد۔ مل کے نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، سارے بولو نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، سارے مل کے حیدری، پچھلے بولو حیدری، حسینیات، یزیدیات، یزید تلانات، دعاں جہانا دی سیند دشمن تلانات، مل کے سلوات۔ سلوات پڑھنا عبادت، ماشاءاللہ کافی مجمع ہو گیا، مل کے سلوات۔ ماشاءاللہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الصلوات، الحمد لله الذي نفر قلوبنا بولاية آل محمد، صلوات ونور قلوبنا بمصائب الحسين عليه السلام، صلوات الصلاة والسلام على حسین۔ ترہ دن دا مہمان رہ گا سارا بچان۔ الصلاة والسلام على حسین الغریب۔ ایڈا غریب زینب دبیا، جنیا بیڑا چٹڑی لٹیاں گیا۔ مکانی آئے بیٹھ۔ ایڈا غریب اکبر دا بابا، جنو کفن کوئی نہیں ملیا، جائے فاج دا مرا جرنیل، جاوے ہو بیندیاں ختم لڑائیاں، اولے بیٹھیں جندی آسیوں تے، ٹریاں وطن تو زہرا جائیاں،
مو کر کے طرف فرات دے آنکھن تے عباس دیاں بھر جائیاں عباس تو بھر جائیاں کی آنکھیں جنگ مک گئی ہائی جنگ مک گئی ہائی بات کیوں لٹیاں سن خیمے آن سپاہی بس ماتم دارو دو یا تین منٹ دہمی دا ڈیئیں ترہ دن دا تسا بیٹھا زارا دا چان علمہ والے بادشاہ ٹردے ٹردے آقا امام حسین علیہ السلام کو لائن حکل مار کا دن سردار حسین نوکر دا سلام ہو بھی جی رومنٹ نیتے آئے بیٹھے رومنٹ دن تیرے میرے آقا امام حسین قبضہ تلوار تو پیشانی چاہ کے آدن عباس کمیں آیا ہے حکل مار کے آدن سردار نوکر اجازت گھننا ہے آج تری جا ڈیئیں چھوٹے چھوٹے بال تسے سکینہ تسیے علیسگر اماد جھولے تسہ میں نے اجازت دیا نمہ پانی گھن کیا دا بھینا لے پھرا بیٹھے ہو اچھا رونا زہرا دا چان اچھا رو کے آدن عباس تو اجازت میرے کلو نہ مانگ تو اجازت اندے کلو مانگ جی تیرے سہارے تے نانے دے شہر مدینہ چھڑ کے کربلا دے جملہ جائیے مرحبا مرحبا اندے کلو مانگ جی تیرے سہارے تے نانے دے شہر مدینہ چھڑ کے کربلا دے جملہ ٹر رہیے بس ماتم دارا مولا عباس ٹر دے خیمہ دے درد گئے حکل مار کا دے مرشزادی نوکر دے سلام ہو بھی ہم ماتم دارا جوانو خیمہ چو آواز آئیے عباس کیویں آیا ہیں عقل مار کا دے مرشزادی نوکر اجازت گھننا آیا میں نے اجازت دیو نا میں پانی گھن کے آنا آج تریجا ڈیئیں چھوٹے چھوٹے بال تسین سکینہ ہی تسیہ ہو ماتم دارو بھینا لے بھرا بیٹھے ہو او ملے علی بادشاہ دی دیا دی عباس میں منع نہیں کر دی بے شک لگا وائیں ایک گل یاد رکھی میں تیرے سہارے تے کربلا آئیاں ہستہ رہے میں تیرے سہارے تے نانند شہر مدینہ چھڑ دائیاں اور جوان و ازادارو علی بادشاہ دی دھی کلو اجازت ملی مولا باس مشک چاہی دھیاں بہنا لے بیٹھے ہو جدہ باس مشک چاہیے نا تے چار سال دی معصومہ بھج پئیے آدھی چاچا آج مشک تسا نہ پاؤ آج مشک میں پہن دیا اور جوان و ازادارو میرے مولا باس باندے باندے کربلا دی ریت بے گئے نا چار سال دی معصومہ چاچے نا مشک بوائیے ایک خیمے جو کوک آئیے غازی تیری وفات صدقے غازی تیری وفات و کائنات قربان کر چھوڑا بس ماتم دارو مولا باس مشک پائی علمہ والے بادشاہ دا گھوڑا آیا میدان نعرہ تکبیر بلند کیتا یزیدی فوج میدان خالی کیتا دریائے فرات گئے مولا عباس مشک پانی نہیں بھری وان دے دریا دی من تو میرے مولا عباس ان گھوڑا پابندی تے اولاد زہرا تے پابندی یہ ساڑے تے تو حیوان ہے تو پانی پی گھن ان ہسیاں دا حیوان نہ بہو حیا کیتا ہم آتم دارو اے گھوڑا اپنی زبان نہیں چاہتا مولا تسی تسے ٹر جاؤ میں پانی پی ماں مرحبا تسی تسے ٹر جاؤ میں پانی پیما وہاں دے دریا دے من تو نہ میرے مولا پانی پیتا نہ میرے مولا دے گھوڑے پانی پیتا علمہ والے بادشاہ گھوڑے دی باق خیمے دو چاہیے جوان ماتمی آئیو نا مولا عباس دا گھوڑا ہے میں خیمے دو بھجدان دائے نا انہ کمینیاں رال کے حملہ کیتا ہے عباس تیرے خیمے نو بھائیں لگین ہو ماتمی ہو مولا عباس دٹھائے نا ان رال کی حملہ کیتا ہے اکبر دنات پہلا بازو دیتا ہے قاسم دنات دوجہ بازو دیتا ہے یتیمہ دی امانہ سین انہ لائیے مشک دا تسمہ مونج لے آئے انہ سمجھا مسلمانہ پانی خیمے ٹر گیا حسین جنگ جت جان دے اے بدن تے تیر مارن چھڑ دیتے ہیں علمہ والے بادشاہ دی مشک تے تیر مارن لگ پنجہ دا حرمل دا چوتھا پنجمہ تیر مشک تے لگ گئے نا پانی سارا کربلا دی گرم ریتے جھن گیا ہے اوہ مولا عباس گھوڑا ہن رک جا گھوڑا رک جا پانی رہا نہیں میں خیمے جا کی کرنا عباس تو جھین چھوٹی آخری دفعہ خیمے دو مو کر کے دن سردار حسین میں نوکر دا آخری سلام آمین مولا حسین انجائیں جو میں جھک دوں بانی یا نائیں او جوان و ازادارو جلدی دن آلا کہ عباس بھرا دا سر جھولی چھ رکھیا ہے ابا دن آلا کھساب کی دیان حسین روحن لگ بین جدہ گازی لٹھائے حسین بیرون دین اکل مار کیا دن سردار تو کیوں رون دائیں اللہ اکبر سردار تو کیوں رونا ہے حسین ادن غازی میں نریا جو کوئی نہیں وہ میرے بھرا مارے گئے مہمان مری گئے وہ جوانو ازادہ رہوں والے مولا حسین ادن عباس
میں امام آتن آخری ٹائم ہے کو وصیت ہے دیکار جدا وصیت دا نام آیا ہے اباز لاش کر بلا درے تے بلند ہوئی ہے آواز آندی ہے سردار میری لاش خیمے نہ لے وے اللہ اکبر مت لاش خیمے جاوے سکینہ گلے لے سیا چاچا پانی دا وعدہ یا خالی والا آئے آتے لاش خیمے نہ لے ویسا اور کیڑی وصیت اگل مار گیا دن عباس میری اور کوئی وصیت نہیں ہن جے جوان بیٹھے بھرا بھرا واندا سہارا ہوندے اگل مار گیا دن تیری کوئی وصیت نہیں میں غریب دی وصیت عباس آدن سردار کیڑی وصیت اگل مار گیا دن عباس تو آج 32 سال دا ہو گیا 32 سال سکدر عباس تڑا بھرا سڑ سی میں نو ایک دفعہ بھرا ساڑ او میرے عباس آدن سردار اما مدینی ہے میں کربلا یا اما نو کربلا بلا جا من مدینے لیوان اما کے سڑے سا بھرا آدن غازی میرے حد درمیان ویک عباس کی ڈٹا ہے مدینہ شار ہے محمد دا ویڑا ہے کالے برگی علی مستور ہے جیڑی موانے بلے نہیں چادر دا اشارہ کر گیا دیئے سڑ بھرا میں راضی ہوں ہن مولا حسین پوچھا عباس میں تیرا کی لگ دیا مولا عباس دے منہ ایک اور دفعہ نکلے آیا میرا غریب بھرا آیا میرا مسافر بھرا آیا میرا پردیسی بھرا اے آواز پئی علی دی دھیتے کانتے اما فضا دا سارا گھن کے اٹھئے اکل مار گیا دی اما فضا میں نو خیمہ دے درد لیوان آدھی خیمہ دے درد کی گرسیں آدھی میرے عباس میرے نلوادا جدہ حسین نو بھرا سڑے سا تینو بین سڑے سا علی بادشاہ دی دھی میں جھنڈی جھنڈی خیمہ دے درد آئیے اکل مار گیا دی غازی وعدہ یاد کر حسین و نو دفعہ پھر آسن دی میں نے ایک دفعہ بھیڑ ساڑ مولا عباس دے منہ ایک دفعہ نکلے میں نے شام دی قیدر بھیڑ میری بازارہ جو ونجر علی بھیڑ اور علی بادشاہ دی دی ابالے قدم جائن اے میں پھر عباس دے لاش تیرا جھڑ پئیے کھولیں تیرو رو کیا دیئے بھینی داما نو سلامت حاوے اے آمنا دمشیر تلائی واج کیڑی منار علی دی دیا دیئے کالو ملڑے نازوار یہ میں غریبہ رون دا حق نہیں علی بادشاہ دی دی یہ میں بھران دی لاشتے جھنیئے تیرو کیا دیئے بھینی داما نو سلامت حاوے اے آمنا دمشیر تلائی واج کیڑی منات علی دی دیا دیئے کالو ملڑے نازوار آئیو قیدی والے جو میں پاونے ہیں نہ سمجھائی واج علی دی دیا دی عباس تیرے تو بغیر تو پلاڑے اٹھا تے چل ویسا تیرے تو بغیر بزارہ جو پتھر جلسا ایک گل دا جواب تے دے جا علی دی دیا دیئے کہ میں بولنا ہے نال مومنین صلوات پڑھے محمد و آل محمد پہ اعلان نعت سماعت فرما رہے ہیں کہ کل دن 1 بجے انشاءاللہ اسی امام بارگاہ میں سالانہ ملسے عزاء منعقد ہوگی جس کے اختتام پہ دن 3 بجے شبیہ ذوالجنہ برآمد ہوگی اور ماتمی جلوس اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا گلی بہار شاہ محلہ کریم پورا میں جا کے اختتام پذیر ہوگا۔ دوسرا اعلان، کل رات محلہ مور شاہ فروٹ منڈی جی ٹی روڈ سے مہدی شہزادہ قاسم علیہ السلام کا سالانہ جلوس برآمد ہوتا ہے، وہ برآمد ہوگا رات 9 بجے اور وہ اپنے مقررہ راستوں سے ہوتا ہوا رات گئے اسی امام بارگاہ میں آ کے اختتام پذیر ہوگا۔ تیسرا یا چوتھا دن ہے غالباً، مجھے یہی گزارش کرتے ہوئے کہ مجالس عزاء اندر ہیں اور جلوس عزاء باہر ہیں،
تو کوشش کریں کہ یہاں اگر مجبوری کی وجہ سے حاضری نہ بھی ہو سکے تو کوئی بات نہیں، جلوس اعضاء میں واجب سمجھ کے شرکت کریں، اس لیے کہ کوشش یہی ہے۔ میں نے پرسوں بھی بتایا تھا کہ پنجاب کے وزیر داخلہ کا بیان تھا کہ جی یہ دہشت گردی کا جو حملہ ہے، یہ جو دہشت گرد حملہ کرتے ہیں یہ ایک خاص ہی گروہ پہ کرتے ہیں، تو اگر یہ عزاداری کے جلوس مام بارگاہوں کے اندر بند ہو جائیں تو پھر یہ دہشت گردی کم ہو جائے گی۔ تو میں آپ کا نمائندہ بن کے بات کرنا چاہتا ہوں کہ دہشت گردی ہماری طرف سے نہیں، ہم 1400 سال سے لاشیں اٹھا رہے ہیں، کوئی بندہ ثابت نہیں کرتا خود کچھ حملہ والا ہماری طرف سے ہو، اس لیے کہ ہم اس عقیدے کے مالک ہیں کہ ہمارے تمام ہونوں کا بدلہ لینے والا وارث پردے میں ہے، جب وہ آئے گا تو آگے بدلہ لے گا، ہمیں حکم ہی نہیں ہم جوابی حملہ اس طرح کا کریں، کیونکہ ہم اس علی کو ماننے والے ہیں جس نے بت توڑے ہیں دل نہیں توڑے۔ اور یہ جلوسوں پہ جو اعتراض ہے، تاریخ سب کے سامنے ہے، یہ جلوس کیا ہے؟ اس جلوس میں جب ہم جاتے ہیں ہم کیا کہتے ہیں؟ کربلا کی کہانی بیان کرتے ہیں، نوحے پڑھتے ہیں، کربلا کی کہانی بیان کرتے ہیں، کسی شہید کا نوحہ، کسی بازار کا نوحہ، کسی کی شہادت کا نوحہ، اس میں لفظ آتے ہیں فلاں نے مارا، فلاں نے ایسے مارا، فلاں نے ایسے مارا، جب آپ کا قاتلوں سے تعلق ہی نہیں آپ کو تکلیف کیا؟ اسلام کی بہار ہے ماتم حسین کا، اسلام کی بہار ہے ماتم حسین کا، زینب کی ذوالفقار ہے ماتم حسین کا۔ چوتھے مصرے پہ جو اپنے آپ کو چوتھے مصرے پہ جو اس بات پہ فخر کرتا ہے کہ وہ شبیر کا ماتمی ہے، اس کا ہاتھ نیچے رہ ہی نہیں سکتا۔ اسلام کی بہار ہے ماتم حسین کا، زینب کی ذوالفقار ہے ماتم حسین کا، اس کا کوئی یزید سے رشتہ ضرور ہے اور جس کو بھی ناگوار ہے ماتم حسین کا۔ سلامت رہے، مل کے ہے دری، تو واجب سمجھ کے جس کی مجبوری نہیں کوئی شریع وہ ضرور جلوس اعظم میں شرکت کرے گا، وعدہ کرنا ہے امام کے ساتھ، نعرہ وہی ہے جو 1400 سال سے ہم لگا رہے ہیں، دن والے جلوس میں بھی رات والے جلوس میں بھی سب نے شرکت کرنی ہے، وعدہ زمانے کے امام کے ساتھ جو حاضر بھی ہے ناظر بھی ہے۔ لبیک یا حسین، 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 نعرہ حیدری۔ دعوت خطاب دیتا ہوں خطیب اہل بیت سکار علامہ عرفان حیدر شاہ صاحب آف قرآن، اور ان کے فوراً بعد بحر المصائب ذاکر اہل بیت سید اویس رضا رضوی شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کا جھولا برآمد کروائیں گے۔ تمام سے دعا، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لی خمسۃ النطفی بہا خر الوبا لاطما المصطفیٰ والمرتضیٰ وبناہما والفاطمہ ما بعدہم من نسلہم قد جاءنی من قبلہم العابد والباکر والصادق والکاظما ثم الرضا ثم التقی ثم النقی ثم عسکری ثم مہدی ہادیاً امام الخاتم بابا ذی بلند صلوات۔ اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم اجعل افضل صلواتک عددا وانما برکاتک سرمدا وازکا تحیاتک فضلا و مددا علی اشرف الحقائق الانسانیت و محبت الاسرار الرحمانیت و واسطت اکدن نبیینا و مقدمت جیش المرسلین و افضل الخلائق اجمعین و الصلاۃ والسلام و تحیت و الاکرام۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، فاعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم،
ان الله يامركم ان تؤدوا الامانات الى اهلها واذا حكمتم بين الناس ان تحكموا بالعدل ان الله نعما يعظكم به ان الله كان سميعا بصيرا يا ايها الذين امنوا اطيعوا الله واطيعوا الرسول واولي الامر منكم صدق الله العلي العظيم باواز بلند صلوات بانیان کا پرخلوص فرش ازا چودہ کا کریم خالق اپنی بارگاہ علیہ میں قبول و منظور فرمائے اور جتنے بھی یہ سیکورٹی کے انتظامات عزادار میرے بھائی کر رہے ہیں دعا ہے اللہ محمد و آل محمد کا صدقہ ان کی جملہ حاجات کو اپنی بارگاہ علیہ میں قبول و منظور فرمائے عزاداران حسین موالیان حیدر کرار بڑی محبت اور بڑی عقیدت کے ساتھ اور بڑی طلب کے ساتھ آپ تشریف فرما ہیں جتنے بھی مومنین تشریف فرما ہیں سب کی نیک شرعی حاجات کو چودہ کا کریم خالق اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے توجہ ہے جناب مضمون ہمارا ایک تسلسل کے ساتھ جاری و ساری ہے چونکہ ممبر پر یہ تین سٹیجز ہیں تین مسند ہیں ایک ہے ممبر ایک ہوتا ہے درس اور ایک ہوتا ہے مسجد مسجد میں نماز روزہ زکوٰۃ حج عبادات یہ چیزیں بیان کی جاتی ہیں یہ تعلق ہے کہ نماز کیسے پڑھنی ہے روزے کے کیا حکم ہیں حج کا کیا حکم ہے اس کا تعلق مسجد کے ساتھ ہے اب مسجد سے مولوی صاحب سے پوچھیں سب سے مشکل ترین اگر کوئی مسند ہے نا وہ ممبر ہے کیونکہ یہاں پہ عقیدے کی بات ہوتی ہے اور عقیدہ وہ ہے جس کی وجہ سے عبادت قبول ہے اللہ کو سلامت رکھے یعنی سب سے مشکل ترین جو کام ہے نا وہ ہے ممبر یہ مشکل ہے اگر کوئی بندہ کچھ دے یہ مشکل ہے اگر کوئی بندہ دے کچھ قوم کو دے نا تو پھر یہ سب سے مشکل ترین مرحلہ ہے عقائد پہ گفتگو کرنا تو ہمارا پہلے دن سے لے کے آج تک عقیدے کے اوپر بات ہو رہی ہے مجھے فون بھی آئے میں سب کا احترام کرتا ہوں اور میں نے انہیں یہ بھی کہا ہے کہ آپ بیٹھ جائیں پہلی محرم سے لے کے آج پانچ محرم تک میں بیان کر چکا ہوں میری پوری سی ڈی سامنے رکھیں میں نے جتنی قرآن مجید کی آیات پڑھی ہیں ایک بھی آیت ایسی وہ بتا دیں جس کا ترجمہ میں نے اپنی طرف سے کیا ہو اللہ آپ کو سلامت رکھے بڑی مہربانی وہ نے میں نے کہہ دیا ہے اور بھی کسی کو اگر کوئی مسئلہ ہے تو میرا فون بھی حاضر ہے میں حاضر خدمت ہوں عقائد کے لیے جب بھی بات ہوتی ہے تو سب سے مشکل ترین مرحلہ ہے قرآن کو سمجھنا اللہ قرآن میں ارشاد فرما رہا ہے بے شک ہم حکم دیتے ہیں کہ امانتوں کو واپس کرو ان کی طرف جو امانتوں کے وارث ہیں اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرو تو عدل کے ساتھ کرو یہ اللہ تمہیں بہترین نصیحت کرتا ہے بے شک اللہ تعالیٰ سننے والا بھی ہے اللہ دیکھنے والا بھی ہے اے ایمان لانے والے اطاعت کرو اللہ کی اطاعت اور سولہواں پارہ سورہ کاف یہ دونوں پاروں میں یہ سورت ہے اور یہ سورہ کاف وہ ہے جس میں اصحاب کاف کا ذکر ہے اور اصحاب کاف وہ ہیں نہ نبی نہ رسول ہیں نہ امام ہیں نہ حجت خدا ہیں صرف مومن ہیں
اللہ آپ کو سلامت، بڑی مہربانی، بڑی مہربانی مولا آپ کو سلامت رکھے، بڑی مہربانی. یعنی صرف مومن ہے، صرف مومن، نہ نبی ہے نہ رسول ہے نہ امام ہے، صرف مومن ہے. ظالم بادشاہ تھا جس کی وجہ سے وہ اپنے ایمان کو لے کر ایک غار میں انہوں نے پناہ لی. جب انہوں نے غار میں پناہ لی نا تو ان کے ساتھ ایک کتا بھی تھا، لیکن تھا کتا، تھا عدل کا قائل. تھا کتا لیکن تھا عدل کا قائل. آج تھوڑا سا ایک مہربانی کرنی ہے، مجھے کھل کے نہ پڑھنا پڑے. آج تھوڑی سی مہربانی آپ نے فرمانی ہے، مجھے کھل کے نہ پڑھنا پڑے. چونکہ مجھے فون آ رہے ہیں اس لیے مجھے تھوڑا سا نا آپ نے مہربانی فرمانی ہے. یہ ہوتا ہے سلسلہ جب عقائد پہ بات ہو تو ایسا ہوتا ہے مسئلہ. تھا کتا لیکن تھا عدل کا قائل. ابھی میں بتاتا ہوں، ہر بندے کو ایک سورج کی طرح اس کے سامنے سورج کی طرح پتا چلے گا کہ واقعی وہ عدل کا قائل تھا. قرآن مجید میں اللہ نے کہا وَقَلْبُهُمْ بَاسِتٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ. اگر کوئی حافظ قرآن بیٹھا ہے تو وہ ضرور تائید کرے گا، یہ سورہ کاف ہے، جا کے دیکھ لینا. اللہ کہہ رہا ہے وَقَلْبُهُمْ ان کا کتا. اللہ نے صرف کتا نہیں کہا، صرف کتا نہیں، قلبن نہیں کہا، قلبن کتا نہیں کہا، اللہ نے کہا وَقَلْبُهُمْ ان کا کتا. اس کا مقصد ہے کہ کتا بے وارث نہیں. اللہ آپ کو سلام. یعنی اچھا کتا جو ہے، کتا مومنین کا کتا، عدل کا قائل اور بے وارث نہیں. بے وارث نہیں تو اللہ نے کہا نا ان کا، اللہ نے کہا ان کا کتا، وہ تھے مومن. اچھا عدل کا قائل کس طرح ہے؟ تھا کتا لیکن اپنی حیثیت جانتا تھا، اپنی خصلت جانتا تھا، اپنا مقام جانتا تھا. وہ کتا قرآن کہہ رہا ہے پاؤں پھیلا کر دروازے پہ بیٹھا ہوا ہے، پاؤں پھیلا کر دروازے پہ بیٹھا ہے. کیونکہ ہے کتا، اپنی حیثیت کو جانتا ہے، اپنے مقام کو جانتا ہے کہ میرا مقام دروازہ ہے، ساتھ نہیں. ہے کتا، ہے کتا اپنے مقام کو جانتا ہے، حیثیت کو پہچان لیا، دروازے پہ بیٹھا، ساتھ نہیں، ساتھ نہیں، دروازے پہ بیٹھا. اچھا جب دروازے پہ بیٹھا تو اللہ نے کیا کہا کہ آج بھی وہ کتا دروازے پر پاؤں پھیلا کے بیٹھا ہوا ہے. جاؤ ترجمہ لے آؤ ابھی قرآن ممبر پہ. تھا نہیں، آج بھی ہے، آج بھی زندہ ہے، آج بھی زندہ ہے، آج بھی زندہ ہے. بڑا افسوس ہے مسلمان، اگر یقین آئے تو کتے پہ آ جائے، نہ آئے تو امام پہ نہ آئے. اگر یقین، اچھا وہ کتا کہاں بیٹھا ہوا ہے؟ دروازے پر. وَقَلْبُهُمْ بَاسِتٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ. وہ جائے گا جنت میں، اللہ کہہ رہا ہے، اللہ کہہ رہا ہے جنت میں جائے گا، جنت میں جائے گا. کیوں؟ کیا کیا؟ نمازیں پڑھی. کیا
کیا بتاؤ چونکہ میں نے کہا نا یہ ممبر ہے عقیدے کے لیے تو عقیدے پہ بات ہوگی کوئی کسی کو اچھی لگے ٹھیک ہے نہ لگے تو میری بلا سے مجھے کچھ نہیں ہے کیونکہ میں کسی کے کہنے پہ نہیں آیا نہ میں کسی ایجنسی کا آدمی ہوں میرا ایک اپنا تعلق ہے اللہ کو گواہ بنا کے محمد و آل محمد کو گواہ بنا کے صرف میرا مقصد ہے لوگوں تک پیغام پہنچ جائے پھر آؤ فیصلہ کرو نمازیں پڑھتا تھا روزے رکھتا تھا آج اس نے کیا تھا وہ تو نجس العین ہے تو جنت میں کیوں جائے گا جنت میں اس لیے جائے گا کہ وہ دروازے پہ بیٹھا رہا نہ بھونکا نہ ٹونکا نہ ڈرا اور نہ بھونک کر مالک کا پتا دشمن کو بتایا اللہ آپ کو سلامت رکھے بڑی مہربانی جی عقیدے پہ بات کرنا سب سے مشکل کام ہے اور میرے ایک ایک جملے میں گھنٹے گھنٹے کی تقریر ہے ایک ایک جملے میں وہ تھا کتا اپنی حیثیت کو پہچان لیا اللہ نے کہا یہ جنتی ہے یہ جنتی ہے ہے کتا جنت میں جا رہا ہے اچھا وہ کس کا تھا کتا وہ کس کے دروازے پہ بیٹھا رہا وہ بیٹھا رہا مومنین کے دروازے پر یعنی جو مومنین کا کتا ہے وہ جنتی ہے پھر ہم فخر کیوں نہ کریں ہم تو امیر المومنین کے کتے جناب علی علیہ السلام کے در کے کتے ہیں لیکن میں نے جو جملہ کہہ دیا ہے میں اپنا جملہ واپس لے لیتا ہوں چونکہ میں شہباز قلندر کے دربار پہ گیا ہوں شہباز قلندر نے بھی کچھ کہا ہے اس لیے میں جملہ واپس لیتا ہوں ہماری اوقات ہی نہیں ہماری ہمت ہی نہیں ہماری اتنی بات ہی نہیں ہے نہ ہم اتنے جوگے ہیں کیونکہ شہباز قلندر جیسا انسان کہہ رہے کہ سگے کوئے شیرے یزدانم کہ سگے کوئے شیرے یزدانم اللہ جانے کس کے سر سے گزر رہی ہے کون لوگ دل کی تختی پر لکھ رہا ہے اللہ جانے کسی کے سر سے گزر رہی ہے کہ سگے کوئے شیرے یزدانم شہباز قلندر علی کا لان ہو کے کہہ رہا ہے کہ میں علی کی گلی کا سگ ہوں علی کی گلی کا سگ ہوں لہذا ہماری اوقات نہیں ہماری اوقات نہیں کیوں نہیں اوقات جب ہمیں علی کی گلی کے سگ کو ہم نہیں سمجھ سکے علی کو کیسے سمجھو گے جب ہم علی کی گلی کا جو سگ ہے ہم سگ کو نہیں سمجھ سکے کوئی ہے جو کہ میں شہباز قلندر کو جانتا ہوں میں سمجھتا ہوں اللہ کا ولی ہے ہم نہیں جانتے ہم نہیں پہچان سکے اس کا کیا مقام ہے جب سگ کو نہیں پہچان سکے سردار کو کیسے پہچانو گے تو یہ کتا جنت میں جائے گا سورہ اعراف میں قرآن سے بات کر رہا ہوں میں متن پڑھ رہا ہوں متن ٹیکسٹ متن قرآن کا جو ماخذ جو رسول کے دل پہ نازل ہوا سورہ اعراف ابھی لاؤ قرآن ممبر پر اللہ کہتا ہے وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا فَانْسَلَخَ مِنْهَا فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَانُ فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا وَلَكِنَّهُ أَخْلَدَ وَاتَّبَعَ هَوَاهُ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ اللہ کہتا ہے میرے حبیب اپنی امت کو بلم بن باور کا قصہ سنا بلم بن باور کا قصہ سنا کون کہہ رہا ہے اللہ اپنے رسول کو کہہ رہا ہے میرے حبیب تو سنا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا جس بلم بن باور کو ہم نے اسم اعظم دیا تھا اسم اعظم وہ جو بھی دعا مانگتا اللہ اس کی دعا قبول کرتا اس کی دعا قبول ہوتی اس کے پاس اسم اعظم تھا پھر اللہ نے کہا فاتبہ الشیطانو اس نے شیطان کی پیروی کی اس نے شیطان کی پیروی کی ہم نے اس سے اسم اعظم لے لیا
ہم نے اس سے اسم اعظم لے لیا. آگے اللہ کہتا ہے ولو شینا لرفعناہ, ہم چاہتے تھے کہ ہم اسے بلندی دیں, ولکنہو اخلدا, لیکن اس نے خود پستی مانگی, اس نے خود پستی مانگی, اس نے خود پستی مانگی. وتبا ہواو, اس نے اپنے خواہش کی نفسانی خواہش کی پیروی کی. فمثلہو کمثل الکلب, پس وہ کتا ہو گیا. اب آئیں سنیں واقعہ. یہ بلم بن باور بنی اسرائیل میں جب فرعون کو پتا چلا نا کہ یہ وہ ہے جو دعا کرتا ہے اللہ قبول کرتا ہے, اس نے راتوں رات اشرفیاں بھیجی, سونے کی اشرفیاں. جب اس نے سونے کی اشرفیاں دیکھی اس کا دل خراب ہو گیا. یہ پیٹ کا بڑا مسئلہ ہے, بڑے بڑے خراب ہو جاتے ہیں, بڑے بڑے خراب ہو جاتے ہیں, بڑے بڑے خراب ہو جاتے ہیں. اب میں کیا کروں یار, میرے پاس اتنا وقت ہی نہیں. بہرحال خراب ہو جاتے ہیں. وہ بھی خراب ہو گیا, اشرفیاں دیکھی خراب ہو گیا. آیا کدھر؟ گدے کے پاس آیا جو اس کی سواری تھی. گدے کے پاس آیا, سوار ہوا, سوار ہوا, کہاں جانے لگا؟ جناب موسیٰ کے مقابلے میں. میں نے کہا نا مجھے کھل کے نہ پڑھنے دینا, اشارے سمجھنا. جناب موسیٰ کے مقابلے میں جانے لگا, ادھر جناب موسیٰ کے مقابلے میں جانے لگا, ادھر گدے کو اللہ نے گویائی دی. گدا بولا, بول کے کہتے ہیں شرم نہیں آتی نبی کے مقابلے میں جاؤ؟ اللہ آپ کو سلام. کہا شرم نہیں آتی نبی کے مقابلے میں جاؤ؟ جاؤ, جا کے تفسیریں پڑھو, علماء سے جا کے پوچھو یہ ہے یا نہیں. اتنا مارا اس نے, گدا مر گیا, مر گیا, لیکن معصوم کے مقابلے میں نہیں گیا, نبی کے مقابلے میں نہیں گیا, ہادی کے مقابلے میں نہیں گیا. مر گیا, مر گیا, لیکن ہادی کے مقابلے میں نہیں گیا. ہے گدا, جائے گا جنت میں. ہے گدا, جائے گا جنت میں. کیوں؟ معصوم معصوم کے مقابلے میں نہیں گیا. اب ذرا قرآن کیا کہتا ہے؟ قرآن کہتا ہے کہ وتبا ہوا ہو, پس اس نے اپنے نفسانی خواہش کی پیروی کی. کس نے؟ بلم بن باور نے. فمثلہو کمثل الکلب, پس وہ کتا ہو گیا. کون کہہ رہا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے, اللہ کہہ رہا ہے وہ کتا ہو گیا, کتا ہو گیا. کیوں کتا ہوا؟ کیوں کتا ہوا؟ جاؤ جا کے علماء سے پوچھو. کتا اس لیے ہوا کہ نبی کے مقابلے میں جا رہا تھا. اب جو بھی نبی کے مقابلے میں جائے, چاہے ایک لمحے کے لیے جائے, جو بھی نبی کے مقابلے میں جائے ایک لمحے کے لیے جائے. قرآن ہے, قرآن اسے کتا کہہ رہا ہے, میں نہیں کہہ رہا, قرآن کہہ رہا ہے. اب ہم اگر اسے کتا کہہ رہے ہیں نا تو ہم خدا کی سنت ادا کر رہے ہیں. ہم خدا کی سنت ادا کر رہے ہیں. بندے نبی کی سنتے نہیں ادا کرتے, آپ کو نظر بھی آتے ہیں, آتے ہیں نا. کبھی ہم نے انہیں کہا ہے خدا کی رسول کی سنت کیوں پوری کر رہے ہیں؟ کبھی کہا ہے؟ بولیں. نہیں نہ کہا. ہم خدا کی سنت پوری کر رہے ہیں, ہم خدا کی سنت پوری کر رہے ہیں. اچھا تیسرا ہے, تیسرا. یہ گدا بھی جنت میں جائے گا, کتا بھی جنت میں جائے گا, تیسرا ہے بھیڑیا. تیسرا ہے بھیڑیا, وہ بھی جائے گا جنت میں, وہ بھی جائے گا جنت میں. کیوں جائے گا؟ معصوم کا احترام کیا, معصوم کا احترام کیا. اب سنیں سورہ یوسف, لاؤ قرآن ممبر پر. سورہ یوسف, اللہ ارشاد فرما رہا ہے اذ قال یوسف لابیہ یا ابتی انی رأیت احد عشر کوکباً والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین. جناب یوسف نے کہا اپنے بابا سے, بابا مجھے خواب آیا ہے کہ 11 ستارے
سورج چاند مجھے سجدہ کریں ساجدین ساجدین قرآن ہے ساجدین جھک نہیں رہے سجدہ کر رہے جھک نہیں رہے جھک نہیں رہے چھپاؤ مت چھپاؤ مت چھپاؤ مت جھک نہیں رہے سجدہ کر رہے سجدہ کر رہے کسے یوسف کو یوسف ہے غیر خدا یوسف کون ہے غیر خدا یہ قرآن ہے سورج مخلوق چاند مخلوق ستارے مخلوق کسے سجدہ کر رہے ہیں جناب یوسف کو یوسف ہے نبی ایسے یہ خدا نہیں سجدہ کر رہے ہیں اچھا چلو یار یوسف نے تو کہہ دیا اس سے بڑی حجت تھی جناب یعقوب ان کے باپ تھے جناب یعقوب تو کہتے نا یوسف یہ کیا کہہ رہے ہو سجدہ تو اللہ کو ہوتا ہے سجدہ تو اللہ کو ہوتا ہے بلکہ جناب یعقوب نے کہا یوسف یہ خواب نہیں یہ نبوت ہے یہ نبوت ہے یہ خواب نہیں یہ نبوت ہے مسلمانوں مجھے اتنا بتاؤ جسے خواب میں ستارے سجدہ کریں وہ نبی ہوتا ہے اور جن کے دروازے پہ ستارے سجدہ کریں جسے خواب میں ستارے سجدہ کریں وہ نبی ہوتا ہے وہ نبی ہوتا ہے اور جن کے دروازے پہ ستارے سجدہ کریں اے بڑی بحث ہونی عبادت ہے جی سجدہ کیوں آکھیا نہیں سجدہ کیوں آکھیا نہیں میں قرآن لگا پڑھن سورہ ون نجم ستائیسواں پارا اللہ قرآن میں کہتا ہے ون نجم اذا ہوا قسم ہے مجھے قسم ہے مجھے اس تارے کی ون نجم اذا ہوا جو ماتھے کے بال اترا ماتھے کے بال سجدہ ہوتا ہے بات بڑی پیسہ ہونی ہے ہونی رمن میں بات کر رہا ہوں ماتھے کے بال ماتھے کے بال اترا یہ قرآن ہے جو ماتھے کے بال اترا تو ماتھے کے بال کیا ہوتا ہے سجدہ ہوتا ہے اچھا یہ ستارے آئے ستارے اترے کس پر آل محمد کے دروازے پر ایک فیصلہ نہ کر لیے میں نے کسی کتاب جو دکھا دیو پھٹی تو پھٹی کتاب جو دکھا دیو لے بڑی جلدی میں سودا لگا کرن کل تو میں مجلس سے نہیں آن لگا کوئی بندہ میں پھٹی تو پھٹی کتاب جو دکھا دیو پورے مدینے وچ کسی صحابی دے دروازے تے ستارے آئے ہوں جاؤ میں اتنا بڑا چیلنج کر رہا ہوں جاؤ جاؤ کل دن تمہارے پاس ہے رات تمہارے پاس ہے پورا انٹرنیٹ جو ہے نا اسے کھنگال لینا پورا انٹرنیٹ علماء سے پوچھ لینا سب سے پوچھ لینا پوچھ کے مجھے بتا دینا یہ ہے روایت یہ ہے روایت کہ صحابی کے دروازے پہ ستارے اترے صحابی کے دروازے پہ ستارے اترے ایجن اتر سکتے ہی نہیں کیونکہ تم کتابوں میں خود لکھ چکے ہو اس صحابی کل نجوم صحابی ستاروں کی مانت ہے صحابی ستاروں کی مانت ہے صحابی ستاروں کی مانت ہے تو جو ہے ستاروں کی مانت ہے وہ کس کے دروازے پہ اتریں گے اس کا مقصد ہے صحابی نوکر ہیں آل محمد کے تو نوکر جو ہے سرداروں کے دروازوں پہ جھکا کرتے صحابی اچھا اب میں پڑھنے لگا ہوں کہ جناب وہ کون سا دروازہ ہے جس دروازے پہ ستارے آئے یہ تو میں نے پہلے بتایا نا کہ ستارہ ماتھے کے بال اترا اب وہ جگہ بتانے لگا ہوں سورہ ستائیسواں پارہ کھولو اللہ قرآن میں ارشاد فرما رہا بسم اللہ الرحمن الرحیم فلا اقسم بمواقع النجوم وَإِنَّهُ لَقَسَمُ اللَّهُ تَعْلَمُونَ عظیم یار میں آیت پڑھتا ہوں ایک بندہ ساتھ پڑھتا ہے میرا خیال ہے کوئی حافظ ہوگا میں آیت پڑھتا ہوں وہ ساتھ پڑھتا ہے بڑی اچھی بات ہے فَلَا أُقْسِمُ بِمَوَاقِعِ النُّجُومِ وَإِنَّهُ لَقَسَمُ اللَّهُ تَعْلَمُونَ عظیم اللہ کہہ رہا ہے کہ مجھے قسم ہے مجھے قسم ہے اس جگہ کی جہاں ستارے اترتے ہیں توجہ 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 علی کے دروازے پہ سارے جھکتے ہیں یہ مت دیکھو کیا ہو رہا ہے چھوڑو علی کسی کے دروازے پہ نہیں جاتے آل محمد کسی کے دروازے پہ نہیں جاتے ابھی تو میں نے بہت کچھ بتانا ہے میری طرف دیکھو یار کہ ستارے ستارے ستارے
اللہ کہہ رہا ہے مجھے اس جگہ کی قسم جہاں ستارے اترتے ہیں، ستاروں کی قسم نہیں، ستاروں کی قسم نہیں۔ ابھی بہت بڑا جملہ ہے جو روحانی طور پہ عرش کو آپ ہاتھ لگا لیں گے، عرش کو چھو لیں گے۔ اللہ کہہ رہا ہے کہ جگہ کی قسم، جگہ کی قسم جہاں ستارے جھکتے ہیں، جگہ کی قسم۔ تو جگہ کون سی ہے؟ جا مجھے پتا کر کے بتا مدینے میں وہ کون سی جگہ ہے کہ جہاں ستارے اترا کرتے تھے۔ رب کعبہ کی قسم، سوائے چوکھٹ بتول کے اللہ نے کوئی جگہ بنائی نہیں جہاں ستارے اترا کرے۔ کائنات میں سوائے چوکھٹ بتول کے کوئی جگہ اللہ نے بنائی نہیں جہاں ستارے نازل ہوں، جہاں ستارے اتریں۔ تو اللہ نے کس کی قسم کھائی؟ جگہ کی۔ اب جگہ کون سی ہے؟ چوکھٹ بتول۔ یعنی کہ اللہ چوکھٹ بتول کی قسم کھا رہا ہے، اور اللہ کا قانون ہے اللہ جب بھی قسم کھاتا ہے بے عیب چیز کی قسم کھاتا ہے، بے عیب چیز کی قسم کھاتا ہے، بے عیب چیز کی قسم کھاتا ہے۔ یہ شیعہ سنی دونوں کا اتفاق ہے، دونوں کا عقیدہ ہے کہ اللہ جب بھی قسم کھاتا ہے بے عیب چیز کی قسم کھاتا ہے۔ اس کا مقصد ہے مولوی صاحب اندر سے مان گئے ہیں نا کہ چوکھٹ بتول بے عیب ہے۔ جب چوکھٹ بتول بے عیب ہے تو گھر والے کتنے بے عیب؟ اچھا پھر اللہ نے کہا وَإِنَّهُ لَكَ سَمُ اللَّهُ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ۔ اللہ آپ کو سلامت، توجہ ہے جناب، وَإِنَّهُ لَكَ سَمُ اللَّهُ تَعْلَمُونَ عَظِيمٌ۔ اللہ کہتا ہے اگر تم جانتے ہو تو یہ قسم عظیم ہے، قرآن ہے، اگر تم جانتے ہو تو یہ قسم عظیم ہے۔ قسم کھائی ہے جگہ کی، جگہ میں بتا چکا ہوں، جگہ ہے چوکھٹ بتول۔ اللہ کہہ رہا ہے قسم عظیم، اس کا مقصد ہے اللہ کی نگاہ میں چوکھٹ بتول ہے عظیم، یعنی اللہ کی نگاہ میں، اللہ کی نگاہ میں چوکھٹ بتول ہے عظیم۔ او مسلمان میرے بھائیوں، مسلمان میرے بھائیوں، مسلمان میرے بھائیوں، او جس اللہ کی نگاہ میں چوکھٹ بتول عظیم ہے، جس اللہ کی نگاہ میں چوکھٹ بتول عظیم ہے، اس بتول کا شوہر کتنا عظیم ہے۔ میں قرآن پاک کی آیت پڑھنا چاہتا ہوں، اللہ آپ کو سلامت رکھے، توجہ ہے جناب۔ اللہ نے بتایا ہے مسلمان کون ہے، مشرک کون ہے، کافر کون ہے، توجہ ہے جناب۔ اللہ نے نشانیاں بتائیں، نام نہیں لیا، نام نہیں لیا، نشانیاں بتائیں۔ اِنَّ الَّذِينَ يَكْفُرُونَ بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ، اللہ کہتا ہے کہ کافر وہ ہیں جو اللہ کا انکار کریں اور جو رسول کا انکار کریں، وہ ہیں کافر۔ جو اللہ کا انکار کریں، جو رسول کا انکار کریں، وہ ہیں کافر۔ دیوار پہ لکھنے سے بندہ کافر نہیں ہوتا، کافر وہ ہوگا جسے قرآن کافر کہے گا، کافر وہ ہے جسے قرآن کافر کہے گا۔ اچھا اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ کافر وہ ہے جو اللہ کا انکار کرے، جو رسول کا انکار کرے۔ وَيُرِيدُونَ أَن يُفَرِّقُوا بَيْنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ، دوسرا وہ ہے جو اللہ اور رسول کے درمیان جدائی ڈالے، اللہ اور رسول کے درمیان جدائی ڈالے۔ کیونکہ ہم نے اللہ کو بھی مانا ہے تو محمد کی زبان سے مانا ہے، جب ہم نے اللہ کو مانا ہے محمد کی زبان سے مانا ہے، تو پھر یہ تسلیم کرو نا، نظر محمد آیا مانا وہ گیا، نظر محمد آیا مانا وہ گیا۔ اللہ کیا کہہ رہا ہے؟ جو اللہ اور رسول کے درمیان جدائی ڈالے، یہ قرآن ہے، وہ بھی کافر۔ آگے اللہ نے کہا وَيَقُولُونَ نُؤْمِنُ بِبَعْدٍ وَنَكْفُرُ بِبَعْدٍ، اللہ کہتے ہیں تیسرے وہ ہیں جو کبھی رسول کو مانتے ہیں۔ یہ قرآن ہے، قرآن ہے، روایت نہیں، روایت نہیں، یہاں پہ راوی کا چکر ہی نہیں، یہ تو قرآن ہے، خالص قرآن ہے۔ کبھی رسول کو مانتے ہیں، کبھی نہیں مانتے، وہ ہیں
کافر اب جناب شبیر احمد عثمانی صاحب انہوں نے ترجمہ جو کیا نا وہ یہ کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں جی رسول کے دو حصے ہیں، رسول رسول بھی ہے اور بشر بھی ہے، توجہ ہے، یعنی حالت رسالت میں بات کرے تو مان لو، حالت بشریت میں بات کرے تو نہ مانو، حالانکہ اللہ نے رسول کی جب زندگی تقسیم نہیں کی تو رسول کے حصے کیسے تقسیم کرے گا، چونکہ اللہ نے زندگی تقسیم نہیں کی، اللہ نے زندگی تقسیم نہیں کی، اللہ نے تو اتنا کہا لامرو کا انہم لفی سکرتہم یا مہون، محمد مجھے تیری ساری زندگی کی قسم، ساری زندگی کی قسم محمد تیری ساری زندگی کی قسم، جب اللہ محمد کی ساری زندگی کی قسم کھا رہا ہے تو محمد کا کلمہ پڑھ کے کہتے ہیں 40 سال سے پہلے زندگی اور ہے، 40 سال کے بعد اور ہے، اللہ نے کہا کہ جو جدائی ڈالتے ہیں اللہ اور رسول کے درمیان، دوسرا کبھی رسول کو مانتے ہیں کبھی رسول کا انکار کرتے ہیں، اچھا یار چلو ایسے ہی کر لیتے ہیں، جھگڑا پانے کی لوڑ ہی نہیں، تعصب تو ہٹ کے گل کرنے ہیں، اجرا شبیر احمد عثمانی صاحب لکھے انہوں نے کہا جی جدو رسول رسالت وچ گل کرے تے مان لو، حالت بشریت وچ کرے تے نہ منو، اسی یار اتفاق کر لینے ہیں، لیکن میں ایک مسئلہ پوچھنا چاہنا، پھر او دے بارے کی آکھو گے جس رسول دے سامنے آکھیا سی کہ میرے واسطے قرآن کافی ہے، اس نے رسول کو کیا سمجھا تھا، کیا سمجھا تھا، حالت رسالت میں سمجھا تھا یا بشریت میں سمجھا تھا، اچھا پھر آگے آگے اب میں نتیجہ دینے لگا ہوں، تین ہو گئے، یعنی جس نے اللہ اور رسول کا انکار کیا ایک، اور جو اللہ اور رسول کے درمیان جدائی ڈالے دو، اور جو کبھی رسول کو مانے کبھی نہ مانے یعنی بشر اور رسالت کے چکر میں پڑا رہے، تین ہو گئے، چوتھا وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا، مجھے بڑا مزہ آ رہا ہے، وَيُرِيدُونَ أَن يَتَّخِذُوا بَيْنَ ذَلِكَ سَبِيلًا، چوتھے وہ ہیں جو کہتے ہیں ہم سب کو مانتے ہیں، ہم سب کو مانتے ہیں، قرآن ہے ہم سب کو مانتے ہیں، یعنی جو کہ ہم سب کو مانتے ہیں، ہم سب کو مانتے ہیں، یعنی آدم کو بھی مانتے ہیں، ابلیس کو بھی مانتے ہیں، موسیٰ کو بھی مانتے ہیں، فرعون کو بھی مانتے ہیں، ابراہیم کو بھی مانتے ہیں، نمرود کو بھی مانتے ہیں، بھائی اگر سب کو مانتے ہیں تو پھر اللہ صرف دو ہی کام کیوں کرتا ہے، مجھے یہ بھی تو علماء سے پوچھ کے بتاؤ نا، جاؤ میں چیلنج کرنے لگا ہوں، اللہ دو کے علاوہ کام کرتا ہی نہیں، اللہ دو ہی کام کرتا ہے، یا 14 پہ درود پڑتا ہے یا 14 کے دشمنوں پہ بے شمار کر، اللہ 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 دو کام کرتا ہے، ہم کیوں نہ فخر کریں، ہم بھی اللہ کے ساتھ ہیں، اللہ دو کام کرتا ہے، اللہ دو کام کرتا ہے، آج میں اللہ کی سنتیں پڑھ رہا ہوں، ہم اللہ کی سنت ادا کرتے ہیں، رسول کی سنت بڑی معتبر ہے لیکن میں اللہ کی سنت کی بات کر رہا ہوں، چونکہ رسول وہ ہے جس کا وہ بھی اللہ ہے، رسول وہ ہے جس کا وہ بھی اللہ ہے، جس نے کہا ہے کہ اے میرے حبیب وَرَبُّكَ يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ سُبْحَانَ اللَّهِ وَتَعَالَى أَمَّا يُشْرِكُونَ، اے میرے حبیب جو تیرا رب ہے نا وہ خلق کرتا ہے، تیرا رب خلق کرتا ہے، وَيَخْتَارُ اور تیرا رب جس کو چاہتا ہے دین کے لیے چن لیتا ہے، تیرا رب جس کو چاہتا ہے دین کے لیے چن لیتا ہے، رب چن لیتا ہے، اللہ چن لیتا ہے، مَا كَانَ لَهُمُ الْخِيَرَةُ
بندوں میں سے کسی کو حق نہیں کہ کسی کو دین کے لیے چنے. بندوں میں سے, میں قرآن پڑھ رہا ہوں, بندوں میں سے کسی کو حق نہیں کہ دین کے لیے کسی کو چنے. ارے رسول سے بڑا بندہ کون ہے؟ یہاں پہ اللہ رسول کو بھی کہہ رہے, رسول کو بھی حق نہیں. جب رسول کو حق نہیں, تمہیں کس نے حق دیا؟ بندوں میں سے, بندوں میں سے کسی کو حق نہیں کہ وہ دین کے لیے کسی کو چنے. یہ کس کا کام ہے؟ یہ اللہ کا کام ہے. اب میں قرآن کی آیتیں پڑھنے لگا ہوں کہ اللہ نے خود چنے ہیں بندے, اللہ نے خود چنے. ان الارض للہ یورثھا من یشاء, پوری زمین کا مالک ہے اللہ, پوری زمین کا مالک ہے اللہ. ان الارض للہ یورثھا من یشاء, اللہ جسے چاہتا ہے زمین کا وارث بناتا ہے. یہ ہے قرآن. اس کا مقصد ہے کہ زمین کا وارث رسول نہیں بناتا. جب رسول نہیں بناتا تو تم کیسے بناؤ گے؟ اللہ وارث بناتا ہے. زمین کا مالک ہے اللہ, زمین کا مالک ہے اللہ, اور وارث کون بنائے گا؟ اللہ بنائے گا. پھر اللہ نے کہا وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِن بَعْدِ الذِّكْرِ أَنَّ الْأَرْضَ لِلَّهِ يَرِثُهَا من یشاؤ من عبادنا الصالحین. اللہ نے کہا کہ میں نے ریٹن میں کر دیا ہے, میں نے لکھ دیا ہے, میں نے لکھ دیا ہے کہ محمد کے بعد اس زمین کے وارث وہ ہوں گے جو میرے صالح بندے ہیں, جو میرے صالح بندے ہیں, جو میرے نیک بندے ہیں, جو میرے نیک بندے ہیں. اچھا زمین کے وارث کون بناتا ہے؟ اللہ. زمین کے وارث اللہ بنا رہا ہے. پھر اللہ نے کیا کہا؟ ہم نے لکھ دیا ہے محمد کے بعد اس زمین کے وارث وہ ہے جو صالح بندے ہیں. اس کا مقصد ہے کسی کو اختیار نہیں ہے. اب میں تیسری آیت پڑھنے لگا ہوں. اللہ کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم تلک الجنت اللتی نورث من عبادنا من کان تقیا من کان تقیا. اللہ کہتا ہے جنت کے وارث بھی میں اللہ بناتا ہوں جو تقی بھی ہے جو نقی بھی ہے. جاؤ مسلمانوں, اللہ نے جنت کے وارث بنائے. جنت کے وارث کس نے بنائے؟ اللہ نے. نشانی بتائی جو تقی بھی ہیں جو نقی بھی ہیں. اگر کسی کے پاس تقی ہے تو ہمیں بھی دکھا دے, نہیں تو پھر آل محمد کے دروازے پہ آ جاؤ. آل محمد, پھر آل محمد کے دروازے پہ آ جاؤ. آج بھی جاؤ مسجد نبوی میں جا کے دیکھو, وہاں پر اوروں کے نام بھی لکھے ہیں لیکن وہاں پہ لکھا ہے رضی اللہ عنہ فلاں رضی اللہ عنہ. لیکن جہاں پہ 12 اماموں کے نام لکھے ہیں نا, وہاں پہ لکھا ہے حضرت علی علیہ السلام. آئے ہائے ہائے, حضرت علی علیہ السلام, حضرت امام حسن علیہ السلام, حسین علیہ السلام, سجاد علیہ السلام, اور تو اور رہ گیا غازی عباس علمدار علیہ السلام. آج بھی جاؤ. جنت کے وارث اللہ بناتا ہے, زمین کے وارث اللہ بناتا ہے. آؤ ذرا پتہ کریں قرآن کا وارث کون بناتا ہے, قرآن کا وارث کون بناتا ہے. زمین کے وارث بھی اللہ نے بنائے, جنت کے وارث بھی اللہ نے بنائے, قرآن کے وارث بھی اللہ نے بنائے. اللہ نے سورہ فاطر میں کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم اورثنا الکتاب الذی نصطفینا من عبادنا. اللہ کہتا ہے قرآن کے وارث وہ بندے ہیں جو خدا نے بنائے ہیں, بندوں نے نہیں بنائے, جو اللہ نے بنائے ہیں. وہ ہیں کون؟ وہ مصطفیٰ ہیں,
وہ مصطفیٰ ہیں، یعنی قرآن کے وارث وہ ہے جو مصطفیٰ ہیں، اللہ نے نشانی بتائی، قرآن کے وارث وہ ہیں جو مصطفیٰ ہیں، یا اللہ ہمیں بھی بتا دینا وہ مصطفیٰ ہیں کون کون، چونکہ لوگ جھگڑا کریں گے، کہیں گے یہ مصطفیٰ ہے یہ نہیں، یہ ہے یہ نہیں، اللہ ہم حدیث پہ نہیں جائیں گے، چونکہ بندے کہتے ہیں راوی کمزور ہے، اللہ تو اپنے قرآن سے کہہ دے، اللہ نے کہا پھر کھول قرآن تجھے پتا چلے، اللہ نے کہا پڑھ قرآن، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل الحمد للہ وسلام علی عباده الذین اصطفى، میرے محمد حمد کر اللہ کے لیے اور سلام کر اس دروازے پر جس کے اندر میرے مصطفیٰ رہتے ہیں۔ میرے مصطفیٰ رہتے ہیں، یہ اللہ نے کہا کہ قرآن کے وارث وہ ہیں جو مصطفیٰ ہیں، قرآن کے وارث وہ ہیں جو مصطفیٰ ہیں، پھر اللہ نے مصطفیٰ بتلا دیے کہ وہ رہتے کہاں ہیں، وہ رہتے کہاں ہیں، اللہ نے بتلا دیا رہتے کہاں ہیں، اللہ نے کہا سلام کر اس دروازے پر جس کے اندر میرے مصطفیٰ رہتے ہیں۔ مسلمانوں سر پہ قرآن رکھ کے بتاؤ، مدینے میں محمد کس کے دروازے پہ جا کے سلام کرتا رہا، کس کے دروازے پہ سلام کرتا رہا محمد، کس کے دروازے پہ سلام کرتا رہا محمد، دروازہ زہرا پہ کھڑے ہو کے سلام کرتا رہا۔ مسلمان تو نے کلمہ رسول کا پڑھا ہے نا، رسول کا کلمہ پڑھا ہے نا، جس دروازے پہ محمد سلام کرے اس دروازے کی گستاخی نہیں کرنی چاہیے۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ میں نے ایک کتاب ہے لسنت کی، تو بندہ اگر حوالہ لینا چاہے تو میں اسے حوالہ بھی دے سکتا ہوں، کہ پاک رسول نے فرمایا اے علی تجھے مبارک ہو، تیرا نکاح میری بیٹی فاطمہ کے ساتھ اللہ نے عرش پہ پڑا ہے، اللہ نے پڑا ہے۔ مسلمان بیٹھے ہو، اہل سنت کی کتاب ذرا غور کرنا، کس نے نکاح پڑھا ہے؟ اللہ نے۔ رسول نے فرمایا یا علی جانتے ہو اللہ نے حق مہر کیا مقرر کیا ہے؟ سب کچھ جاننے والا علی ہماری رہنمائی کے لیے کہتے ہیں یا رسول اللہ آپ بہتر جانتے ہیں۔ اس وقت رسول نے فرمایا علی اللہ نے حق کے مہر مقرر کیا ہے زمین و آسمان، زمین و آسمان، زمین و آسمان۔ اب پانی کہاں سے آتا ہے؟ آسمانوں سے۔ فصل کہاں پہ اگتی ہے؟ زمین پر۔ مسلمان اتنا خیال کر، تعصب سے ہٹ کے، یہ حدیث ہے اہل سنت کی کتابوں میں، اہل سنت نے یہ حدیث لکھی ہے، مجھے صرف اتنا بتا دے کہ جو بھی انسان کھا رہا ہے وہ کس کی ملکیت ہے، جو بھی انسان کھا رہا ہے وہ کس کی ملکیت ہے؟ وہ جناب علی کی ملکیت ہے، وہ جناب علی کی ملکیت، یعنی ہم کھاتے ہیں تو علی کی ملکیت میں، پیتے ہیں تو علی کی ملکیت میں، عبادت کر رہے ہیں تو علی کی ملکیت میں کر، چونکہ زمین و آسمان حق کے مہر ہے، علی کی ملکیت میں کریں۔ جب ہم مر جائیں گے، ہم دفن ہوں گے علی کی ملکیت میں، جو بندہ کھائے بھی علی کا صدقہ، پیئے بھی علی کا صدقہ، چلے بھی علی کا صدقہ، دفن بھی علی کے صدقے میں ہو، مجھے ایمان سے بتاؤ پھر بھی علی علی نہ کرے اس سے بڑا نمک حرامی ہے ہی کوئی نہیں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے، یہ دن بھی عزاداری کے ہیں، راتیں بھی عزاداری کی ہیں۔ جس کا حق کے مہر زمین و آسمان ہے نا، وہ زمین پہ ہی دریا تھا جو کربلا کے قریب سے گزرتا رہا۔ اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ۔ میں نے کل بھی کہا ہے نا، جو آنکھ حسین کے غم میں نہیں روتی نا،
وہ دنیا کی مصیبت میں ضرور ہوتی ہے، اس لیے کوشش کر آنکھوں کا وضو ہو جائے، آنکھوں کا وضو ہو جائے، عبادت مکمل ہو جائے، دریا بہتا رہا. جو مالک تھے نا وہ پیاسے تھے. حسین نے جناب رباب کے پاس جا کے کہا اسگر میرے پاس لا، شاید میں اسے پانی پلا سکوں. اتنا کہا جناب رباب نے اسگر کو تیار کیا، تیار کر کے نا کمر بند باندھا، اللہ جانے کیا سوچ کے باندھا. جب حوالے کیا نا حسین کے، کمر باندھ کے، کمر بند باندھ کے جب حسین کے حوالے کیا تو یہ کہہ کے حوالے کیا، حسین یہ میرا اصغر بھی کربلا کا سپاہی ہے، اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. حسین نے اصغر کو یوں اٹھایا ہاتھوں پہ، آئے نا میدان میں، سلطان کربلا میدان میں جب آئے خطبہ دیا، خطبہ دیا، کہا او ظالموں تمہاری دشمنی ہے تو مجھ حسین سے ہے، بیعت کا مطالبہ ہے تو مجھ حسین سے ہے، یہ چھ ماہ کا اصغر اس سے تمہاری دشمنی تو نہیں، اس نے تمہارا جرم کیا کیا ہے، اس کے لیے اس بہتے دریا سے ایک گھونٹ پانی چاہیے. جب حسین نے کہا نا ایک گھونٹ پانی چاہیے، ظالم تھے، اشکیا تھے، روئے اور پھر ابائیں اپنے چہرے پر کی. اتنے میں ابن سعد دوڑتا ہوا حرملہ کے پاس آیا، حرملہ کو آ کے کہتا ہے جلدی کر حسین کے کلام کو کاٹ ورنہ میری فوج میں بغاوت ہو جائے گی. اب عزادار مجھے معاف کر دینا، مقتل کی روایت میں چھپا نہیں سکتا. حرملہ ظالم آیا، اس نے وہ تیر اٹھایا جو بھاگتے گھوڑے پہ استعمال ہوتا تھا. قسمت رباب کی، قسمت علی اصغر کی، اس نے جو ہی تیر اٹھایا کمان میں رکھا، ادھر تیر کمان میں رکھا، تیر نیچے گر گیا، پھر اس نے تیر کمان میں رکھا، پھر تیر نیچے گرا. جب تیسری مرتبہ گرا تو ابن سعد ظالم کہتے ہیں تو اتنا بڑا تیر انداز ہے، تیرا تیر چلتا کیوں نہیں؟ کہتے ہیں کمینے یہاں آ کے دیکھ، میرے پاس آ کے دیکھ، سامنے خیمے سے کوئی پردہ اٹھتا ہے، اللہ جانے اصغر کی ماں ہے یا اس کی بہن ہے جو سر پہ قرآن رکھ کے کہہ رہی ہے نہ مار میرا تین دن کا پیاسا. اجرکم علی اللہ، اجرکم. رو لو رو لو، یہ راتیں رونے کے لیے ہیں، روتے بھی جاؤ، دعائیں بھی مانگتے جاؤ. جو جو پریشانی ہے نا وہ نیت کر لو، دماغ میں رکھو، دعائیں بھی مانگتے جاؤ. محمد کی بیٹی تمہارے حق میں دعائیں کر رہی ہے. ظالم نے جب وار کیا، اصغر کے گلے میں تیر لگا، تیر نکل کے حسین کے بازو میں لگا. اصغر کو حسین نے دیکھ کے کہا اصغر صبر کر، اگر میں اسی حالت میں تجھے خیمے میں لے گیا سکینہ دیکھ کے مر جائے گی یا رباب دیکھ کے مر جائے گی. او ہائے تو کرنا یار، سینہ تیرا پیارا ہے، ہائے تو کرنا یا رباب دیکھ کے مر جائے گی. بس اتنا کہنا تھا کہ اصغر تھوڑی دیر صبر کر، مجھے تیر نکالنے دے. اصغر نے کہا بابا تیر نکال لے، لیکن میری ایک شرط ہے، تیر نکالنے سے پہلے اپنے دادا ابراہیم کو بلا، بقیہ سے ماں زہرہ بلا، اپنے دادا ابراہیم کو کہے کہ میری آنکھوں پہ پٹی کوئی نہیں، اصغر کے پاؤں میں رسی کوئی نہیں. ادھر بسم اللہ پڑھ کے حسین نے تیر پہ ہاتھ رکھا کہ کوئی دو ہاتھ حسین کی کمر پہ آتے ہیں. حسین آہستہ، حسین آہستہ، حسین آہستہ، کہا اس مشکل میں کون ہے جو مجھے آواز دے رہا ہے. پلٹ کے کہا حسین دادیوں کو پوتے بڑے پیار. اجرکم علی اللہ، اجرکم علی اللہ. یہی حق ہے، یہی حق ہے غریبوں کے غم میں رونے کا. محمد تجھ پر راضی ہو، شام والی بی بی تجھ پر راضی ہو، محمد کی بیٹی تجھ پر راضی ہو. جو جو مصیبتیں لے کے آئے ہو نا، اصغر باب الحوائج ہے، اصغر باب الحوائج ہے. اللہ جانے اصغر کو کیسے اٹھا کے جب آئے ہیں نا خیمے میں، اصغر کو دفن کیسے کیا میں نہیں بتا سکتا. اصغر کو دفن کیسے کیا حسین نے، بس اتنا کتابوں میں ملتا ہے، اور تو کچھ پاس تھا نہیں. جو تلوار تھی تلوار سے قبر کھودی، ادھر تلوار سے قبر کھودی، ادھر تلوار نے کہا حسین میں تو ظالم
قدموں پہ چلنے کے لیے آئی تھی، میں اصغر کی قبر کے لیے تر وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ بآواز بلند صلوات مومنین ساتھ ساتھ اعلان بھی سنتے جی، کلائے رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، حیدری، حسینیت، حسینیت، یزیدیت، یزیدیت، بآواز بلند صلوات. آج کی مجلس منسوب ہے اس شہزادے کے ساتھ کہ جس کا لقب باب الحوائج ہے. مناسب سمجھتے ہوئے ایک دفعہ دہرانا فرض سمجھتا ہوں کہ آل محمد کے گھرانے میں پانچ شخصیات ایسی ہیں جن کا لقب باب الحوائج ہے. کتنی شخصیات ہیں جی؟ پانچ شخصیات ایسی ہیں کہ جن کا لقب باب الحوائج ہے. میں ایک دفعہ دہراؤں گا تاکہ بچوں کو یاد ہو جائے. پہلی شخصیت کہ جن کا لقب باب الحوائج ہے وہ میرے اور آپ کے پہلے امام جناب علی علیہ السلام. دوسری شخصیت کہ جن کا لقب باب الحوائج ہے وہ جناب سرکار امیر مسلم علیہ السلام. تیسری شخصیت کہ جن کا لقب باب الحوائج ہے وہ میرے اور آپ کے سرکار مولا غازی عباس علیہ السلام. چوتھی شخصیت جن کا لقب باب الحوائج ہے وہ شہزادہ علی اصغر علیہ السلام ہے. اور پانچویں شخصیت کہ جن کا لقب باب الحوائج ہے وہ میرے اور آپ کے 14 سال کے قیدی امام امام موسیٰ کاظم علیہ السلام. ان پانچ شخصیات میں آپ کو جو میں نے نام پاک بتائے ظاہراً سب سے چھوٹا سن جو ہے وہ شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کا ہے. تمام باب الحوائج ہیں اور ہمارا عقیدہ ہے کہ تمام کے در پر حاجتیں پوری ہوتی ہیں، لیکن تاریخ گواہ ہے مومنین منتے مانتے ہیں، سب سے زیادہ منتے ہیں. پھر سن لیں، سب سے چھوٹا سن ہے شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کا، سب سے زیادہ منتے ہیں اسی شہزادے سے مانی جاتی ہیں. اور آج تک نہیں دیکھا کہ جس نے اس شہزادے سے منت مانی ہو پھر اس نے کہا ہو کہ جی پوری نہیں ہوئی. میں نے نہیں آج تک سنا کہ جس نے اس شہزادے سے مانگا ہو اور پھر کہا ہے میری منت پوری نہیں ہوئی. بظاہر ان سب سے چھوٹے ہیں لیکن عطا دیکھیں کہ کوئی بھی حالی نہیں جاتا. تو اس شہزادے کا ذکر کرنا ہے، ان کا گہوارہ اس کی شبیہ برآمد ہوگی. ذاکر صاحب رستے میں ہیں، بس تھوڑی دیر میں پہنچنے والے ہیں، تو تھوڑا سا ذکر میں کرتا ہوں، اس کے بعد بھائی کرتے ہیں اور ذاکر صاحب تشریف لے آئیں گے اور وہ تفصیلاً شہادت شہزادہ علی اصغر علیہ السلام پڑھیں گے. ایک شہزادے کی شان میں رتبائی عرض کرتا ہوں، آپ انشاءاللہ سماعت فرمائیں گے. نور، معصوم، شرف، حسن، ولی لکھتا ہوں. نور، معصوم، شرف، حسن، ولی لکھتا ہوں، پھول جاتا ہوں. پھول جانا کیا ہوتا ہے؟ فخر. پھول جاتا ہوں جب عصمت کی کلی لکھتا ہوں. میں نے اس گھر میں نہ دیکھی کوئی پستی شوکت، میں دو اصغر کو بھی لکھوں تو علی لکھتا ہوں. اصغر حسینیت کے چمن کی بہار ہے. اصغر حسینیت کے چمن کی بہار ہے، معصوم ہے، امی ہے، با اختیار ہے. باب الحوائج ہیں، معصوم ہے، امین ہے، با اختیار ہے. بچپن چڑھا ہے جس کا
محمد کے دوش پر. اب کس کا بچپن چڑھا ہے نبی پاک کے دوش پر؟ جناب حسین علیہ السلام کا. جناب حسین علیہ السلام نے اپنے بچپن میں دوش مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر سفر کیا ہے. بچپن چڑھا ہے جس کا محمد کے دوش پر، اس مصطفیٰ پر سوار اصغر علیہ السلام. تین دن کی پیاس تھی لیکن، تین دن کی پیاس تھی لیکن ایک صدی کا خمار لگتا تھا. اس تبسم کے سامنے شوکت خرملہ شیرخوار لگتا تھا. تو اب میں دعوت خطاب دوں گا تھوڑی دیر کے لیے جناب شاعر آل عمران محسن سلطان علی صاحب کو کہ وہ آئیں اور شہزادہ علی اصغر علیہ السلام کی نظم پڑھیں، اور ان کے فوراً بعد ذاکر سید اویس رضا رضوی شہادت شہزادہ علی اصغر علیہ السلام پڑھیں گے. انتظار ختم ہو گیا، ذاکر صاحب تشریف لے ہیں. اور مومنین اکرام جو باہر ہیں وہ بھی اندر تشریف لے ہیں، کیونکہ انہی کا انتظار تھا، وہ آگے ہیں. اور آپ جو پہلے موجود تھے وہ جانتے ہیں کہ میں اپنے حصے کا پڑھ چکا تھا، یہ بھی دوبارہ اس لیے کھڑا ہوا ہوں تاکہ آپ کو انتظار نہ کرے. ذاکر صاحب تشریف لے ہیں، بس میں ان کے حوالے ممبر کرنے لگا ہوں. پھر وہی اعلان فرض سمجھ کے کہ کل دن ایک بجے اسی امام بارگاہ میں مجلسِ عزاء منعقد ہوگی. تین بجے شبیہ ذوالجناح کے ساتھ ماتمی جلوس برآمد ہوگا، جو اپنے مقررہ روٹ پر سفر کرتا ہوا گلی بہار شاہ محلہ کریم پورا میں جا کے اختتام پذیر ہوگا. اور کل لا رات وہ اس مجلس میں پھر اعلان ہو جائے گا، کیونکہ مجلس کے بعد جلوس ہے. تو کوشش کرنی ہے آپ نے کہ کل دن والے جلوس میں ضرور شرکت فرمائیں. اب میں دعوت خطاب دوں گا ذاکر اہل بیت سید اویس رضا رضوی آف شہو پورا، اور یہی شبیہ گہوارہ شہزادہ علی اصغر علیہ السلام مرحمت فرمائیں گے، دونوں ہاتھ بلند کر کے، تاکہ باہر والے مومنین کو پتہ چلے کہ ذاکر صاحب آ چکے ہیں، تاکہ وہ امام بارگاہ میں تشریف لے آئیں. اپنے کلیجے کی قوت کے ساتھ آپ نے مولا کا نام لینا ہے. مل کے نعرہ ہے بہر المصائب جناب ذاکر سید اویس رضا رضوی آف شہو پورا شبیہ شہزادہ علی اصغر علیہ السلام برآمد کروائیں. التباس دعا برائے حجت خدا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولی کل حجت ابن الحسن عسکری علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی ابیہ فی حاضر ساعت وفی کل ساعت من ساعت لیل والنہار ولیم وحافظا وقائدا وناصرا ودلیلا وعینا حتی تسکنہو ارزاک توعن واتمتعہ فیہا طویلا یا ربا محمد و آل محمد رب صلی علی محمد و آل محمد. اللہ ساڑھے بارہ میں امام دا جلد ظہور فرما. بانیان دی صفی عذاب اچھائی تو اڈا مومنین و مومنات اٹھرایا اساں ذاکرین دی پڑھائی. اللہ اپنی بار غیج قبول تے منظور فرما. میرے اللہ صدقہ حسین بادشاہ دی زدہ کر کے ماتمیاں دی زندگی دراز فرما. میرے اللہ ہر زدار ہر مومنین دی زندگی دراز فرما. لکھاں کروڑاں دعاواں دی ہی کو دعا میرے اللہ جھیڑے جھگڑے تاں مقدن جے ساڑھے بارویں امام حادی مہدی دا ظہور ہوئے ساڑھے بارویں امام دا جلد ظہور فرما. بلند سلوات عزت قائم تے تاجدار ولایت فرمیندن جڑا بندہ ساڑی ذات تے خوش ہو کے درود پڑھے ان رزق کچھ کمی نہیں آسکتی. وسط رزق واسطے بلند سلوات عزت زہرات تلاوت فرماؤ.
اپنے اپنے بیماراں دی شفا یابی واسطے ایک بلند آواز نال صلوات دی تلاوت فرماؤ. اجازت ہے صاحبان گفتگو دا آغاز کیتا جاوے. ماشاءاللہ لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا الحمد لله رب العالمين. بہت مہربانی. والعاقبۃ للمتقین والجنة للمؤمنين والنار للكافرين. پڑھو صلوات محمد وآل محمد. ووصيه ووزيره خليفته ووارث علمه علم الاولين والاخرين بالرخسار مهدي صلوا الذي افضل من عبادت سکلائن دویا تھلم بنا کنارا حیر ری اما بعد فقد قال جعفر صادق علیہ السلام بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. بلند صلوا من بكى على الحسين. تواڈے گھر جھولا ہے نا جناب علی اصغر زادار. او بكى او تبكى وجبت له الجنة. دو پھول نایاب زمانے تھے. صدقے جاواں جنہاں دی ہائے نکل گئی ہے ازادارو جنہ دی ہائے نے نکلی دساں حسین دے گھر بی بی رباب آئی. اللہ نے دو پھول عطا کیتے ماتمیوں. وڈے پھول دی عمر چار سال ای چھوٹے پھول دی عمر چھ ماہ. یہ دو عمرہ ذہن اچھ رکھے آؤ میں ماتم دی دعوت دے کے بند پڑنا چاہنا. دو پھول نایا زمانے تے تاریخ دی روح گھبرا گئی.
اگلی سطر سنیا یا زادارو ایک پھول کو پڑی ہائے نئی ملیا دوے پھول نو گرمی میں صدقے ہو جاواں علی دیاں دھیاں راضی ہو جاویں جی جا جا میں لکھ ویری آکا علی دیاں دھیاں راضی ہو جاویں دو پھول نایاب زمانے تے تاریخ دی روح گھبرا گئی کیڑی روئیں دی گالیا دادارو ایک پھول کو پانی ہائے نئی ملیا دوے پھول نو گرمی کھا گئی ہر بندے تے واجب ہن میرے آلے پاسے ویکھے ایک پھول کو سمارن دو کیتا سینے تے ہاتھ مار کے آگا ہے حسین جی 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 بابا جی لب کر جی میں ہزار ویری آقا لگ ویری آقا لی دیا دیا راجن ایک پھولا کو سمارن دو کیتا تے ماں اکبر کول سما گئی ہائے بیہار دبڑیا بڑھ کے درشان صدقے او پوان صدقے او پوان لکھ ویری آکھاں جی میں ہزار ویری آکھاں ایک پھولا کوش مار میں دو کیتا صدقے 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 بھائی ماتمی مظلوم نہ صدقے بڑی سونی مکان ہو گئی جی میں لکھ ویری آکھاں علی دیاں دیاں راجن دو پھولا نایاب زمانے دے تاریخ دی روح گھبرا گئی روئیں دی کیڑی گالے ایک پھول کو پانی ہائے نئی ملیا دوے پھول نو گرمی کھا گئی جڑے ماتمی بیٹھو سیر دا ماتم کریا ہے ایک پھولا کوش مار نے دو کیتا ہے تے ماں اکبر صدقے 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 بھائی ماتمی مظلوم دا صدقے ہاں میرے مولا انعام دا پرسا قبول فرما اچھا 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 جی زندگی دا نہیں پتا کیڑی جھات مک جاوے کل او روسی جیڑا جیندہ اسی جس ویلے شہزادے تے تیر چلیا یاد رکھے زدارو جو تو میں آپ مکان دیمنی ہوئے شہیدانو میں گڑی اچ بین کے چاچا اگلا بند پڑھ دا میری اپنی بھی مکان ہوئے دیا لالا موسیٰ لے تھوڑے درمان میں مہرا لویں پیا پڑھ دا میری سین ربا بے بچڑیا لے پاسے وے کیا دیئے تارا تجار دا چڑھ سی اسگار تے پہ مورا گدلے سین مولی ماتم دا پرسا ہو معمول مطابقہ ہائے پترا کو پیام ماما دے سڑا تیڑی تھانج دا ویلا یا یاد ویسی جیدہ نکلنا ویسی گولی اگلی گل مات مالیا آرمان دی جھولی آبا واہ بھائی واہ واہ بھائی واہ علی دیاں دیاں راضی ہو جاوے ماں حسین دی کسے دا محتاج نہ بناوے روندہ او زادارو لکھ ویری آکھاں جیندہ گائی نقصان ہووے زندگی دا نہیں پتا کل میں ہووا یا نہ ہووا ازادارو تسی جو مکان تے جڑ گئے ہو
آوت ایک بڑا پرانا جبان من یاد آگی جیڑے ویلے ظالم کمینے نیزے لائے کے کربلا اچھے نیزے مارنے شروع کی تین تھوڑی تا آئے بھی نہیں نکلی بڑا رنہ میرا امام سجات رو رو کیا دے میں راتا غنج روشا آئیو شام دے ویچیا صدقے ماتم ماتم دے پرسا میں نو ہو رہے نا خون رواو اور میرا باکر بچڑا آئیو حاضر ہے بے شک سانگ تے چاہو نا کبار پتو علی اصغر دی جی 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 لکھ ویری آکھا ماتمی مظلوم دا جی میں لکھ ویری آکھا نا کبار پتو علی اصغر دی مولا تھوڑی مکان قبول فرماوے عزدار ہو روندہ ہو جتنی سونی مکان ہو گئی ہے میرا دل چاندہ میں ادھا گھنٹہ ہو رہا تھوں رج کے غریبان دے گربت دے بین چھونا وہاں بڑا سونا تو شروع پہے ہو عزدارو یاد رکھا ہے میں کل بھی آکیا ہا دو ہستیاں میدان کربلا اچھنا ہوئن ہا تو کربلا دی جانگ ایک سیاسی جانگ بڑا منجے ہا انہا دو ہستیاں دا چاچا نا سنے آئے پہلی او ہستی جن شمبر نے بڑے تماچے مارے صدقہ بھائی صدقہ ماتمی مظلوم دے صدقہ علی دیاں دیاں راضی ہونن جڑنوں دے پہ وزدارو جی میں ہزار دفعہ دینا اچھا میں تعرف بدلا دے وزدارو پہلی او ہستی جڑی کبر اچھی شمر تو ڈر بھی رہی ہے صدقے بھائی صدقے ماتمی مظلوم دے صدقے علی دیاں دیاں راضی ہونن دووی او ہستی وزدارو جس منگیا پانی تے او تیر ماریا نے جڑا بھج دے ہو یا گھوڑے یا نمرین دے عزدارو یاد رکھے شان حلب دے راہ ویچ نا حلب دے راہ ویچ ایک جگہ تے کافلہ رکیا ایک کنہاں بندیاں دی حلب دے نا تے ہائے نہیں نکلی کنہاں بندیاں دی بھائی جان حلب دے نا تے ہائے نہیں نکلی او میں حلب دا تھوڑا جا تعرف کرا دے ماں عزدارو حلب او شہرے جڑا اصغر تے سکینہ دے نانکیاں دا شہرے تے ایک عیسائی عورت آئی تے اس آکے ڈٹھا تے جنابِ علی اکبر دے سارت دید پیوز دی تے اینج رکھیس جگر تے ہاتھ سانگ آلے پاسے وے کیا دی یہ دعا کرینیاں تیرے مرن تو پہلا تیری ماں مر گئی ہوئے ہا عزدارو تھوڑی ہائے نکلیے کنہا ماتم کیتا ہے کنہا دی ہائے بھی نہیں نکلی رومن آلیو جنابِ لیلا دے وین ود کے بی بی رو کیا دی میں اججین دی ودیاں بات اگلی سانگ دیکھو لائی ماں حسین دی تیرے تیرازی ہوئے اگلی سانگ دیکھو لائی تے سانگ ڈٹھے سنا بات تا سمان دا ڈٹھا تے رو کے آدھی یہ اینج لگ دے تو تازے سیرے پائے ہیں اے تا میں کل دسے سنا امیر کاسے مزدارو گھوڑے تو کیویں لتھا حسین چایا کیویں صدقہ صدقہ مرحبا لی دیا جائیں راضی ہونے عزدارو سانگا تے نظر پہن دی آئیے گلنا کر دی آئیے وطا دیئے میں اس سانگ دے کو لائیاں ستر سنیاں یا زدارو عیسائی عورت آدھی اس سانگ دے کو لائیاں جیندہ پھال وڈا ہاتھ گردن چھوٹی ہا مرحبا مرحبا علی دیاں دیاں راضی ہو جائیں میرے زدارو تے اندے پاس سے وے کیا دی اللہ ایندہ کوئی ہو بے ہا جیندے کلو میں پچھا ہا عزدارو پہلے ہر جگہ تے بی بی آلیا بول دیا یہ اینج میری سین سکینہ دے ہاتھ بدھو یا انتے بدھو تھن الما دا دامن حلا کیا دی اممہ ہاتھ جا پہلے تیرے بھیراما دی گل ہا اممہ ہڑ میرے بھیراما دی گل لے ماتم دا پرسا ضرور پڑھ لے میں کولا کیا دی میرے کل پوچھ میں دس دیا عیسائی اور تا دی دس توے دی کے لگنی ہے تھڈا سا بھار کے حسین دی بھینا دی اس تسے دی میں بھینا جڑے ویلا کہنے اس تسے دی میں بھینا اس آکے دس سیندہ جورم کیڑا ہا عزداروں ایک مشکل ترین دعا دے لچ رکھیا ہے دس سیندہ جورم کیڑا ہا بی بی آدین نے کلو پوچھ شہید دا پوترے شہید ابن شہید تینڈا سیسی لو جی مہر اللہ وینے سانگ اچ پایس ہاتھ حلاوہ دے کہ دی کٹھا رہے خدا دا
دس تیرا جرم کیڑا ہا لے او قران تا ویس رضا سر تے اک اک دین دے ازادار ہو جس لکھ نہ کٹھا رہے خدا دس تیرا جرم کیڑا ہا ماتمیو یاد رکھے اصغر دی اکھا کھلیاں مار با بدماشا چ ٹر دی نظر آئی اے حقر مار کے آدا جرمیا ہا نو لگ تو ایک گھوٹ پانی صدقہ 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 بھائی صدقہ ماتمی مظلوم دا صدقہ لکھ ویری اکھاں لکھ ویری اکھاں بابا لکھ ویری اکھاں علی دیاں جائیں راضی ہوویں سانگ تے اکھ کھلی تے بے غیرتاں چ ماں رباب او کھٹر دی نظر آئی اے دس تیرا جرم کیڑا امام دا بچڑا پیا دا 9 لاکھ تو ایک گھٹ پانی دا منگیا اور ازادارو یاد رکھے سارے دن دا تھکا ہویا سیاد لاشاں چاہ چاہ کے تھکیا ہویا سیاد جیسے لبی بھی رباب دیکھائے میں چاہے نا تو امام پہ فرمین رباب جی مولا میرے اصغر دا کے حال ہے ہایا میں مر پاواں بی بی رو کیا دیئے حسین جس ویلے دی اکبر دی لاش خیمے چو چاک کے مقتل اچ گن گئے ہو نا تھوڑے صغیر نو آرام نہیں آندا جڑے بھراواں دے بھرا بیٹھے ہو ذرا ستر تے ہائے ضرور کرے اے زادارو ہر بندہ سمجھے بھئی ایک ویس رضا پڑھے نہ لے ایک کلہ میں بڑھ کے سنو نالا مت وکھے کتنی مکان ہون دیئے بی بی تھوڑے حق کان کتنی دعا کر کے جان دیئے ازادارو یاد رکھا ہے امام فرمین دن بھئی کے کریں دے میرا صغیر بی بی رو کے آدھی جدہ میں پینگے جے سما کے واپس وین دیا نا میرے وین دیا شہزادہ زمین کی زینتہ بن دے تھوڑی ہائے نکل گئی رباب دیوال کھلے رو کے آدھی چھوٹیاں چھوٹیاں رکا زمین تے ٹکین دے سار ہوا چے بلند کر کے نا مقتل لالے پاسے مو کر کے دے اکبرا کدی اج میں جوان ہوا مرحبا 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 علی دیاں دھیاں راضی ہیں الحمدللہ میرا مولا حسین الحمدللہ میں راضی ہیں اگر کاش اج میں جوان ہوا تین برسی لگن دا مول پاوا شبیر پتہ کیڑی گل کیتی ہے زادارو پہلے بندے تو لے کے جڑے بندے کھڑے ہو سارے تک شبیر نا رباب والے پاسے ویکھن رباب آنکھیں تا تیرے پوتر نو اندا پھرا ملاواں آنکھیں تا تیرے پوتر نو اندا پھرا ملاواں بی بی آدھی مولا میں تو تھوڑی نوکرانی ہاں جی میں دل آتھا نے انہیں کرو لو ازادارو شبیر نے نا ایس طریقے نال ایس طریقے نال علی اصغر نو چاہیا تے دو قدم چاہے نا میری چاہے میرے مولا نے تے پیچھو بی بی رباب بول کیا دی مولا ایک منٹ اصغر نہیں دین دے سید رو کیا دا رباب اصغر پیارا ہی تا ولا گھین تھڈا صاحب بھر کیا دی مولا پیارا نہیں اگلی ستر دے ہائے ان کریے جی میں ہون جنازہ پیا نکل دے مولا پیارا نہیں پیاس تو جیڑی اس اصغر دی حالت نا 9 لاکھ اے تیرا دشمن اصغر دا منہ ویکھ کے اکشن ماں تو چوری گھن آیا صدقہ صدقہ بھئی ماتمی مظلوم دا صدقہ علی دیاں دہیاں راضی ہوں وین مولا آ میرے مولا جنا دے کول اولاد کوئی نہیں اس علاقے آلیو میں کدی بھی نہیں آکھیا اور نہ میں بیبیاں نو آکھنا ہے کہ بھئی جدو میں علی اصغر دا تیر پڑا اپنے پتراں نو جھولی چو کڈ چھوڑے آئے ستر سنے آئے میں پتا ہے انہاں کڈھنا کوئی نہیں کیونکہ جنا نے مانگ کے لئے ہوں نا او جھولیاں چکڑ دے نہیں لیکن سیداں سال دا مسافر سیداں اے بن ضرور کرے سان جدو میں پڑا نا علی اصغر دا تیر اس ویلے اپنے پوتر نو دودھ نہ پلاویں یاد رکھائے قیامت دا منظر بنے اور میں نے کہ علماء دی گل یاد آ گئی ہے او آ دے ہوندے ہیں کہ جدو علی اصغر دی مجلس ہوندی ہے نا میری سین رباب آ کے پوتر ونڈ دی زادارو ان آ دن سخاوت اپنا مرائی ودیے لوگاں نو دیندی پئیے ایک عمل ہانی ازادارو سیداں مسافر سیداں زندگی دا نہیں پتا جڑے بے اولاد بیٹھے ہو اے عمل ضرور کرے آئے دس محرم ہووے نا تے تن پتا ہووے بھئی تیرے گھاری چوار جلوس لنگڑے ہیں اے عمل ہانی ازمایا ہویا عمل ہانی ازادارو تن پتا ہووے تیرے گھاری چوار جلوس لنگڑے ہیں تیرے گھار دے اگوں جلوس لنگڑے ہیں تیرے کو اولاد کوئی نہ ہووے ایک منت لامے اپنے گھار دے اگے چھوٹی جی دودھ دی سبیل چلاوے احتیاط ہوندا کرے برتن بھی چھوٹا ہوئے پلاون آلے بھی چھوٹے چھوٹے ہوں اگلی ماگلے چاہو تا اگلی سطح تھی تھائی کربلا بنا سکتے زدارو ویکھو نا مجمع جے کوئی نکی جائی بھین پھران چاہی وین دیئے انہیں سیر تے ہاتھ را کے آگ تو پیوا ساڑے اصغر صدقہ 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 ماتمی مظلوم دا صدقہ لکھ وریا کچا چالی دیا نہیں آرازی ہونے
ماں حسین دی تھن کسے دا محتاج نہ بناوے رون نہ لیو جڑی اپنا مرا کے تھن تقسیم کریں دی ہے نا اس دا نام حسین ربا بہانے تے جس لے آکھا نا تیرا قاتل کمینہ ہے آکسی ماں تو او لے گھن آیا ہے وی کیا ہے بھئی کربلا والی ماں مندے حوصلے دکھا یا زندارو بی بی اکھا میں نو دیو میں تو نسگر تیار کر کے دینی ہاں بزرگ پڑھ دیو اندیان کہ خوشک والا چھنا ماں اکنگ ہی دیوائی ہے اینج بھائی جان نا اینج میری سائن نے اسگر دا مو کیتا اپنے مو دے سامنے میں ضروری نہیں زور لاما تھوڑے دل اچھ کبرے حسین نے تھوڑے دل چوہائے نکلنے چاہی دیئے اسگر نال نہیں بولی اکھان وال نال بول کیا دیا اکھیاں واس پاؤ میں اسگر دا مو دھوما بڑھائے اکھیاں واس پاؤ میں اسگر دا مو دھوما بڑھائے ازادارو ماں بڑا سونا تیار کر کے پوتر نو بھیجیا یاد رکھا شبیر نے اس طریقے نال چاہیا اس طریقے نال وات امام نے پانچ قدم چاہے پچھو قدمہ دیا ہٹ محسوس ہوئی شبیر فرمین رباب میں تن پہلے بھی آکھے پوتر پیارا ہی تولا آگھن تھڑا صاحب ہر کیا دی مولا پیارا تا نہیں لیکن حکمنٹ صغیر میں نے دیو سیر چاہو جی تھیں گربدہ حکمنٹ کر لوئی ہے حکمنٹ صغیر میں نے دے میں اپنے پوتر نال کوئی گل کرے نہیں تے پوتر نو ہاں دے نالا کیا دیئے اسگرا میں سید زادی نہیں تھوڑی یہ ستر تے ہائے نکل گئی ہے نا پتہ نہیں اگلی ستر تے تھوڑی کیڑی حالتوں سے یہ زدار ہو اسگرا میں سید زادی نہیں تے تو جوان نہیں بی بی آدی لال پانی یہ نے منگے جیویں دادی حق منگیا واہ بھائی واہ بھلا ہوئے زدار ہو اس وین دی تھون انتظار ہی لکھ وریا کان بی بی آدی اسگر لال ایک گال درمان میرا پیکا وطن حلا بووے بی بی آدی اسگرا میں کالی جام چاہ کے توڑ پاواں حلا بدی شزادیاں ایک ایک دروازے تے من جاتا دے کان پین کے پانی لیا وہاں ماتمی تے واجب اگلی ستر تے ماتم دا پرسا ضرور پڑے ہار کسے چاچا پے کیا دنا سنیا جی میں شبیر سنیا انج کہنا سنیا باندہ باندہ امام مٹی تے بے گیا حق کل مار کیا دے رباب پے کیا دنا چاہے تو اس گھر سنبھال میں نو لگتے حملہ کریں واہ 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 میں نو لگتے حملہ کرے نا سیدہ دے تن را بڑا دے نا تسی ماں پوتر دویں پیکے لگے جاؤ میری سکینہ جانے تے شمار دے تماشے واہ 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 بھلو ہوئے زدارو بھلو ہوئے رولو زندگی دا نہیں پتا کیڑی جھاتے مک جاوے اس علاقے آلیو یاد رکھیا ہے میں کتاب اچھ پڑھیا ہے جیڑا بندہ آلے محمد غم اچھ رون دائے قبر جدہ پہلی رات آسی حسینوں پوشاک پا گیا سی جیڑی بہن تو مانگے بھائی ملائکہ نواک سی کچھ نہ آکھو میری آدھیاں نو رون دا میرے پتران نو رون دا حقل مار کے آدھی مولا تیرے جے سردار دے بار میں تو اڑا ہی ویسا جدے تیری بہن زینب ماتمیو زینب کا نام آیا امام دا امام کھول کے گل چایا حقل مار کے آدھیں جے زینب نال منجنے تیارو میری بہن تشام مرحبا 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 لیدیاں جائیاں راضی ہوں ویڑ رولو یار زندگی دا نہیں پتا کیڑی جاتے مک جاوے اس علاقے آلیو شبیر نے علی اصغر نو چایا ہون جیڑے بندے وین دن تلارج بیٹھیو میں ماتم دی دعوت بیا دینا پہلا قدم میرے امام دا میدان چایا نو لکھ نچنا شروع کی تھا کوئی بغیرہ تا دائی دا اکبر مارا گیا ہے زینب دی چادر لیا نے کوئی آدھائیں دا غازی مارا گئے قرآن میلا بنا کے لئے اندھے ماتمیو یاد رکھے شمر آدھا میں شرابی پیندھایا گھوڑے تے چڑھایا آدھا میری نظر پھئیے نہ قرآن ہاں نہ چادر آئے کچھیا مہینے آدھا والا او جینی آترے تو مٹھی گھٹیاں ہویا ہے اپنی فوج دوے کہ آدھائیں دی کوئی نہیں مننی ماتم
ماتم سونا لگ دے اندھی کوئی نہیں مننی ویچ کر بل دے پاوے لاکھ قرآن اٹھاوے اندھی ماولی آئی ہاتھ رکھا پاسے تے ایوی اٹھ دا بہان آجاوے ناچ ناچ کے آتا ہے ان خطر آئے بھین دی ہائیو چادر دا لہ گیا سیبا سبرا اے ناچ ناچ کے آتا ہے میں لٹنا اے داج اللہ مان ماتمی مظلوم دا جی بابا جی جی لگ ویری آقا میں ہزار ویری آقا ماں حسین دی راضی ہوئے اچھا وین کر کے آتا ہے لوگوں میں نازگر جتنا جی بابا وہ وین آقا میں لگ ویری آقا ازاداروں کمینہ ناچ ناچ کے آتا ہے اندھی کوئی نہیں مننی ویچ کر بل دے بہوے لاکھ قرآن سناوے اندھی ماولی آئی مرحبا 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 ہاتھ رکھا پاسے تے وی اٹھ دا بہا دا جاوے ناچ ناچ کے آدھے نا خطر آئے بھین دی ہائیو چاہ مرحبا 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 جی بابا میں لکھ ویری آقا علی دیا دیا رازیوں نے ناچ ناچ کے آدھے اندھی کوئی نہیں مننی غربت آوے کو یار اندھی کوئی نہیں مننی ویچ کر بل دے باوے لاکھ قرآن اٹھاوے مرحبا مرحبا علی دیا جائیا رازی ہونے لگ ویری آقا ماں حسین دی راضی ہوئے انج نہیں ازادار ہوا چھے زادے دا جھولا برا مدھوں بنائے میرا دل چاندہ ذرا راج کے مکان ہو جاوے سیدہ دا ظالموں میں ناسگر جتنا پانی دے ہو تانا سنیے بھائی کیڑا مارے ایک بے غیرت بکواس کر کے آدھا حسین پیندہ پھے بہانا سگردہ کرے میں ماتمی نال گلے سیادہ دائیو ظالمو میں نو ایک گلنا جواب دیو اکبر دے بعد میں پانی کیوں پیوا سیادہ دائی میری تا زندگی موک گئی آئی مرحبا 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 علی دیا دیا راضیوں اس علاقے آلیو ایک ظالم آدھائی اگر تیڑا پوترہ پانی منگے تنے میں آئے زندگی دا نہیں پتا کتے مگ جاوے سیدہ دا لال اللہ دینا تیڑا سابا بینال کیویں کرنے سیدہ دا بابا تین ماں زہرا دیا ترٹیاں پسلیاں دا واسطہ میں نگر رام ریت تے سما مرحبا مرحبا گرم ریتے زماپ جا کے اکبر دلاشتے بہ جا تسی پیو پوترین جو ویکو آج پانی اوے مگ سانجی وے دادی آگ مگیا صدقہ صدقہ ماتمی مظلوم نہ صدقہ اوکھے جملہ تیا گیا ایسی لاکھے آلیو امام نے کیڑا کم کی تابا وچھا کے اسگر نو لٹایا ایسی لاکھے آلیو اسگر تڑ پیا سیدہ داریت گرمے آدھا نہیں بابا منت لا اپنی ابا میرے تلوں ہٹا اوے ماتمی اسگر دے لاب حل ہولے ہولے آدھا یا ایو حل مسلمون آنا تشانون مسلمانو میرا بابا سچا شبیر اسگر نو چایا پسرے ساتھ آدھا ہرملا کوئی تیر پھی ایتا اسگر نو مار ماتم نہ پرسا ظالمہ دے جتنے تیرے نو غازی واہ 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 سینے تے ہاتھ مار کے آگا ہے حسین ہائے علی اکبر ہائے غازی ہائے علی اصغر ایسی لاکھے آلو ظالمہ دائے جتنے تیرہیں نو اپاس دے جسوں میں چلا گئے ہکو تیرے جیڑا بھج دیو یا گھوڑے انو مرین دے پسرے سادہ دے جائداد لے لے اے زیور لے لے زمینہ لے لا جلدی کرن یزگر نو تیر مار ظالمہ دائے نیو تیر
بچایا جڑا جنگا چھے بھج دیا گھوڑے انو مری دے آدھے میں گھوڑی لا کے تیر مجھے کدی تیے اے کبھی بھی دا ہاتھ تیر دی لوگ پہ آیا جڑی رو رو کے آ دیے جانگوں ہون دیے نال ماتم دا پرسا او جوانا دے جی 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 لکھوری بابا نوکران لی دیا دیا راضی ہوئے جی میں لکھوری آگایا دے پینڈ سا زہرا تیر دیا نوکان تے ہاتھ کی وے رکھیا اے سلا کے آلے آؤ کھپا سے تو آتے جاؤ کہ سیدہ تیر دی نوک تے رکھیا رو رو کیا دیے جانگوں دیے نال او جوانا دے معصومت سسا تو جمان اگلی سطر سڑیا ہے میرا بال سغیرے تیرا وزنی تیرے مرحبا مرحبا علی دیا دیا راضی ہمیں وین بلند کرو بھئی میرا دل مند ہے کسے معصوم دیا مدے ہائی اتنی بلند کرے اے بھئی نال علم و من تیری ہائی دا گواہ ضرور ہو جاوے اے سلا کے آلیو زالے مادہ میں تیر چھوڑے تیر دھے بھیے آدھے میں وات تیر چایا میں وات چھکڑی تیے آدھے میری نظر پئیے کالی کے نات ہلڑ لگ پئیے حکر مار کے رباب آدھے سکینہ لر ہٹا میں حرمل تیر مرے نیا اے ماتمیو جیڑے ویلے رباب تیر چایا زینب بھاج پئیے حکر مار کے آدھے بھر جائی جنگ نالری مرحبا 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 ماتم نپرسا لگوری آگھائی لی دیا دیا رازیوں ویڑ حکر مار کے آدھے اچھا جنگ نہیں لڑ دی علی دی دیئے منت لا حوان حکم دے میری آواز آسگر پائی پوچھاوے اور بھیجنا ماتم کرنے اے سلا کے آلو قیامہ دا منظر بڑیاں ظالم نے اتنے تین تری جاتیر کمان جبا کے پورے زونار چھک دیتی ہے اے سلا کے آلو امرال قیس دی دیئی حکر مار کے آدھی اسگر لال گل اچھا کر لے اسگر تیر تیرے بابے دے جگر چھ لگنے پیو دیا دلیا تے تڑپ دہا حرما لالوے کے آدھے تیرا مجرم میں ہاں انج نہیں سیر دا پرسا تیرا مجرم میں آمیں پانی مگی آئے صدقہ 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 بھائی صدقہ میرا دل چانے پچھلے بھی مکانے چرا لجاؤ ازاداروں پیو دیا تلیاں تے دڑا پدا حرما لالوے کیا دے تیرا مجرم میں آمیں پانی مگی آئے دے جو رمائی چانے مرحبا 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 علی دیا دیا راجی بابا جی میں ہی اوپر درا ساجے تیاغ زو بی بی آ دیئے اور مل نے پورے زور دینا تیر مجھے گدی تیئے اسگر پیو دیا تلیا تے تڑپ کے آدھے میں پانی مگیا ہے تیرا مجرم میں آمے جو رمائی جانا مرحبا علی دیا جائیا راضی ہونے ایک منزل بلند کر بھئی زندگی دا نہیں پتا کیڑی جات مک جاوے اے سلا کے آلیو زیارت نہیں آجے تیرا تے میرا بھروائی ماں فرمین دے میرا سلام ہوئے او شہید جڑا ایک کانت لائے کے دوئے کانت ازیبا ہویا اے سلا کے آلیو حسین علی اصغر دلاش چاہیے ماتمی نال گالے ماں دیوال کھل گئے رو رو کے آدیا ہر دم دی رات لے اوے بھائی میرے مولا دا جھولا اے سلا کے آلیو قیامت منظر بڑیا یاد رکھے ازادارو ماں دیوال کھل گئے اللہ دے آسمان تلے پہلی ماں جس کٹھایا پتر چایا ہوئے رو رو کے آدیے تارا فجردہ جدہ چڑھ سی
دل بن گیا میں تانوں علی اصغر دی لوری سناواں اگے لے او بھائی زندگی دا نہیں پتا کیڑی جھات مگونجے آمن دیو بھائی جھولے نو راہ دیو میں دو وین مہرال کراں رو رو کے آ دیا ہر دھم دیرا تو کچھ نیا سگارا جدا کروت میں بدلے سا تیرے کھیر دل اگے آمن دیو بھائی میرے مولا دا جھولا آج میرا دل ہے میں تن لوری سنا مازادارو رو رو کے آ دیا تارا فجر دا ہائے چڑھ سی اصغر پائے مرغ بولے سن بولی معمول مطابق راڈی ویا بھائی جھولے نو راڈی ویا میں موہر علی ایک وین سنا دیواں اس علاقے آلو بی بی دیوال کھل گئے رو رو کے آ دیے آ جا وے لال اصغر آ جا حسین